Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Inna alhamdulillahi na'maduhu wa nasta'inuhu wa nasta'gfiruhu. Wa na'uzu billahi min shururi anfusina wa min sayyati amalina. Man yahdihillahu fala mudilla lah. Wa man yudlilhu fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Fa inna khayra al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار وقال عز وجل في القران المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا وقال يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد رب اشرح لي صدري وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي أَمَّا بَعْدُ. تمام تعریف ہے اس اللہ عز و جل کے لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے, اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. الحمدللہ ہم تمام یہیں ہفتے واری درس قرآن کے لیے جمع ہوئے ہیں. انشاءاللہ عزیز اس مختصر سے وقت میں آج جس عنوان پر میں آپ کے سامنے روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا وہ قرآن کی تین ایسی آیتیں ہیں جس کے اندر اللہ رب العزت نے 8 ایسے گناہ ہیں جن کو گنوائے ہیں اور جن کی حرمت کو بیان کیا ہے. ویسے آیتیں 2 ہی ہیں, تیسری آیت اس کی سپورٹ میں, اس کی مدد کے لیے ہے. تو ایسی 2 آیتیں ہیں لیکن میں 3 کی تفسیر رکھوں گا جس میں 8 گناہوں کے تعلق سے اللہ رب العزت نے اس کی طرف اشارہ کیا, اور مشرکین مکہ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی یہ بتایا کہ تم جن چیزوں کو اپنے دل سے حلال اور حرام بنا لیتے ہو شریعت میں ویسا نہیں ہے. شریعت میں وہ کیا چیزیں ہیں جو حرام ہیں ان آیتوں میں رکھی گئی, بالخصوص یہ وہ باتیں تھیں جس میں مشرکین مکہ افراد و تفرید کے شکار تھے. مطلب وہ اس معاملے میں ان چیزوں کو معمولی سمجھا کرتے تھے, اور یہ گناہ ان کے پاس گناہ کی حیثیت نہیں رکھتے بلکہ ان کو وہ معمول سمجھ کے کرتے تھے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے اللہ نے کہلوایا کہ آؤ میں تم کو آج بتاتا ہوں وہ کیا باتیں ہیں جو میرے رب نے حرام قرار دی. ان آیتوں میں ایک بات یہ بھی پتہ چلتی ہے کہ حلال و حرام کا حق صرف اللہ تعالیٰ کو یاد رکھے. کسی چیز کو اس کے ظاہر کو دیکھ کر ہم اپنے نفس سے, اپنے دل سے حلال و حرام قرار نہیں دے سکتے کہ ہاں یہ حلال ہے, نہیں نہیں یہ حرام ہے, یا میرے ذاتی فائدے اور نقصان کی وجہ سے کوئی چیز حلال اور حرام نہیں ہوتی, یا کسی سماج کے ذاتی نقصان اور فائدے سے کوئی چیز حلال اور حرام نہیں ہوتی. حلال اور حرام کا حق صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کا ہے, چونکہ وہی ہمارا خالق اور مالک ہے اور وہی جانتا ہے کیا چیز ہمارے لیے فائدے مند اور کیا چیز نقصان دہ ہے. جو فائدے مند ہے اس کو اس نے ہمارے لیے حلال کر دیا, اور جو نقصان دہ ہے سماج اور معاشرے کے لیے اسے حرام قرار دے دیا. تو آج میں آپ کے سامنے سورہ انعام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 151, 152 اور 153 ان تینوں آیتوں کی انشاءاللہ عزیز تفسیر رکھنے کی کوشش کروں گا. ان تین آیتوں میں اللہ رب العزت نے 8 گناہ گنوائے ہیں. یہ وہ سنگین جرم اور گناہ ہیں, یہ وہ حرام کردہ اللہ کی چیزیں ہیں جن کو مشرکین مکہ معمولی سمجھ کے کیا کرتے تھے, اور انہوں نے اپنی نفس سے حرام اور حلال بنا لیا تھا. آج بھی بڑے افسوس کی بات ہے کہ اللہ رب العزت نے اپنی کتاب میں ان باتوں کو نازل کر دیا اور بتا دیا کہ یہ وہ حرام کردہ چیزیں ہیں جن چیزوں کو اگر تم کرو گے تو اس کا نقصان دنیا میں بھی تمہیں بھگتنا ہے, اور چونکہ اللہ کی حرمت کردہ چیزوں کو تم پامال کر کے, مطلب حلال کر کے آئے ہوں گے, دنیا تو نقصان اٹھاؤں گی آخرت میں بھی اس کا شدید نقصان تمہیں ہونے والا ہے. لیکن ایک بڑی تعجب خیز بات ہے, حیرت انگیز بات ہے, تعجب والی بات ہے کہ اللہ رب العزت کے ان باتوں کے تعلق سے علی الاعلان بتانے کی بات بھی کہ یہ چیزیں حرام ہیں, یہ چیزیں حرام ہیں, یہ چیزیں حرام ہیں, ہم دیکھتے ہیں ان کو ہم معمولی سمجھ کے یا حلال سمجھ کے کر رہے ہیں. مشرکین مکہ نے بھی یہی کیا تھا,
کچھ چیزوں کو جس کو اللہ نے حلال کیا تھا خامخواہ حرام کر لیا تھا، اور اس کی حرمت مانتے ہوئے اس کے ساتھ وہ سارے اعمال کرتے تھے جو ایک حرام کردہ چیز کے ساتھ ہوتے ہیں، اور وہ چیزیں جو حرام تھی دین ابراہیم کو چونکہ ماننے کا دعویٰ کرتے تھے اس میں بھی حرام تھی، ان چیزوں کو اپنی نفس پہ حلال کر رکھا تھا. اولاد کا قتل کرنا ان کے پاس عام تھا، کسی جان کو لے لینا، کسی کا قتل کرنا ان کے پاس عام تھا، اللہ کے ساتھ شرک کرنا یہ تو ان کا معمول تھا. تو گویا جو حلال تھا اس کو حرام کر رکھا تھا، اور جو حرام تھا اس کو انہوں نے حلال کر رکھا تھا. تو اللہ رب العزت نے اپنے نبی کی زبانی یہ کہلوایا قرآن کی آیتوں کی شکل میں کہ نبی کہہ دو، چونکہ ان آیتوں کی جو ابتدا ہوں گی آپ اس سے اندازہ لگا لیں گے. اللہ فرماتا ہے اس کی آیت نمبر 151 151 میں، اور کہتا ہے قل تعالوا اتلوا ما حرم ربکم علیکم، کہ آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں وہ چیزیں جو تمہارے رب نے تم پر حرام کیے. تو گویا مشرکین مکہ ان چیزوں کو حلال سمجھتے تھے، یا تو اس کے اندر افراد و تفرید کے شکار تھے، اسی لیے کہا جا رہا ہے آؤ سنو اس بات کو، یہ وہ چیزیں جو تمہارے رب نے حرام کی. مطلب یہ ہوا کہ مشرکین مکہ اس معاملے میں افراد و تفرید کے شکار تھے، زیادتی اور کمی کے، یا پھر اس کو حلال سمجھتے تھے، مطلب انہوں نے حرام اور حلال کے اپنے خود کے ضابطے، اپنے خود کے لیولز بنا لیے تھے کہ نہیں نہیں یہ حلال ہے یہ حرام ہے، جیسا آج ہم نے بھی کر لیا ہے. نہیں ہے یہ بات، اللہ رب العزت نے سود کو حرام قرار دیا، ٹھیک ہے کسی وجہ سے میں نہیں بچ پا رہا ہوں اور اس گناہ میں ملوث ہوں، اس کے لیے میں اپنے رب سے توبہ کروں، لیکن وہ گناہ تو گناہ دور، ہم اس کو حلال ثابت کرنے کے لیے نکال رہے ہیں. نہیں نہیں اس زمانے کا سود الگ تھا، اس زمانے کا الگ ہے، اس زمانے کے حالات الگ تھے، اس زمانے کے حالات الگ ہیں، اس زمانے میں الگ ہوتا تھا، اس زمانے میں الگ ہو رہا ہے، اور اس کو مکمل طور سے حلال ثابت کرنے پر تلے ہیں. تو مشرکین مکہ بھی ایسے ہی کر چکے تھے، دین ابراہیم میں جو چیزیں حرام تھیں اس کو حلال کر چکے. بچوں کا قتل کرنا عام بات، اللہ کے ساتھ شرک کرنا کا یہ حال تھا کہ ہر ایک دن کے حساب سے ایک بت بنا لیا تھا، 360 بت تھے، سب کے مختلف دنوں میں عبادت کیا کرتے تھے، ٹھیک ہے. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں یتیم کا مال کھانا معمولی چیز تھی ان کے نزدیک، بلکہ بھائی کب مرتا ہے، بچے کب یتیم ہوتے ہیں، جیسے ہی اس بھائی کا انتقال ہوتا تو گھر کا بڑا مرد یا طاقتور مرد اس بھتیجے کی جائیداد لے لیتا، اور اس کی بیویاں وہ جائیداد کو لے کر نہ جائے ساتھ میں وراثت کی شکل میں، وہ ان کا اگر اس کو ایک سے زیادہ بیویاں ہوں سوتیلے بیٹوں سے ماؤں کا نکاح کر دیتے تھے. سمجھا بات، مطلب دو بیویاں ہیں تو اس کا ایک لڑکا ہے اس کا ایک لڑکا ہے، تو اس عورت کا نکاح اس کے لڑکے سے اس کا کر دیتے، وراثت باہر نہیں جانا، یتیم کا حق مارنا ان کا معمول تھا، وراثت مارنا ان کا معمول تھا، اس کے لیے طریقے انہوں نے اختیار کیے تھے، کبھی کبھار تو اپنے بھتیجوں کو وہ بیچ بھی دیتے، غلام بنا دیتے. تو گویا یتیم کا حق مارنا، عورتوں پر ظلم کرنا، شرک کرنا، اولاد کا قتل کرنا یہ معمولی بات تھی، اور اس کو انہوں نے حلال قرار رکھا تھا، حلال سمجھتے تھے، اور حرمت کے اپنے انہوں نے پیمانے بنا دیے تھے، اپنے پیمانے کی یہ حرام ہے یہ حرام ہے، جبکہ اللہ کی بھیجی ہوئی کوئی دلیل ان کے پاس موجود نہیں تھی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ نے اس آیت کی ابتدا میں کہلوایا، الفاظ اللہ کے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطاب کرتے ہیں، نبی کہو ان سے قل تعالوا، او میری طرف، نبی کہو ان سے او میری طرف اتلوا ما حرم ربکم علیکم، آؤ میری طرف میں تمہیں بتاتا ہوں کیا چیزیں ہیں جو تمہارے رب نے تمہارے اوپر حرام قرار دی. تو گویا مشرکین مکہ کے اپنے خود کے بنائے ہوئے ضابطے اور پیمانوں کے رد میں یہ آیتیں نازل ہوئی تھی کہ تم جن چیزوں کو حلال و حرام قرار دیتے اپنی نفس سے، آؤ اللہ کس چیز کو حرام قرار دیتا ہے، کس کی حرمت قرار دیتا ہے، آؤ دیکھو سنو مجھ سے. تو اللہ نے فرمایا آیت نمبر سورہ نمبر 6 سورہ انعام آیت نمبر 151 میں قل تعالوا اتلوا ما حرم ربکم علیکم، اے نبی کہہ دو ان سے آؤ میری طرف، کیا میں تمہیں نہ بتا دوں وہ کیا چیزیں ہیں جو تمہارے رب نے تم پر حرام قرار دیے. تو گویا مشرکین مکہ کو یہ بات بتائی جا رہی ہے، صحابہ کو ایک طرح سے بات بتائی جا رہی ہے جو اس معاشرے میں تھے جہاں حلال اور حرام کی تمیز نہیں تھی، کہ آؤ صحابہ تم بھی سنو. تو گویا یہ بدرج اولا ہم آیت ہم سے خطاب کر رہی ہے، چونکہ ہم تو پیدا ہی اسی دین پہ عمل کرتے ہوئے یا پیدا ہی اسی دین میں ہوئے، مسلمان والدین سے ہم پیدا ہوئے، تو یہاں تو کہا جا رہا آؤ، یا تو مشرکین مکہ سے خطاب یا صحابہ سے کہ سن لو جو پہلے دور جہالت میں تم حلال حرام سمجھتے تھے وہ حلال حرام نہیں ہے، میں بتاتا ہوں تم کو کیا حرام ہے. اور یہ وہ چیزیں تھیں جو اس معاشرے میں عام ہوا کرتی تھی، اور اللہ نے ترتیب وار ان چیزوں کو پھر بیان کیا جو انہوں نے عام سمجھ لی تھی، وہ اس چیز کو اللہ نے بیان کی. تو گویا یہ آیت بدرج اولا میرے سے اور آپ سے خطاب کرتی، بدرج اولا مطلب ہم سے تو اس کا خطاب زیادہ ہے، اس لیے کہ ہم تو مسلمان ہیں، ہم تو اسی دین کا اقرار کیا، ہم نے ہم پیدا ہوئے تو ہمارے کانوں میں اذان دی گئی ہے نا،
ہم نے جو ہے اپنے گھر کے اندر جو ہے پیدائش کے بعد بچپن سے جو ہے اللہ کے کلام کو سیکھا، اس دین کو ماننے کا دعویٰ کرتے ہیں، لیکن اس کے بعد ہمارا یہ حال ہے حرام اور حلال کے معاملے میں کہ ہم اللہ کی حرام کردہ چیزوں کو حلال ٹھہرانے کے لیے اور ثابت کرنے پر تلے ہیں، اور اللہ رب العزت کی حلال کردہ چیزوں کو خود بخود ہم نے اپنے نفسوں پہ اللہ رحم کرے حرام کر دیا ہے۔ آپ کہیں گے ایسا کیسا ہو سکتا ہے کوئی شخص حلال کو حرام کہہ دے؟ آج ہم نے کر لیا ہے کئی ایسی چیزیں جو بتائی جا سکتی ہیں جس کو ہم نے حرام کر لیا اپنے نفس پہ، جو کہ حلال ہے، بلکہ جو کہ عین دین کا حصہ ہے، عاجزی اور انکساری، جھکاؤ ہے انسان کا۔ آج ہم سمجھتے ہیں کہ مختلف سوسائٹیز، مختلف مقامات، مختلف آفیسز، مختلف کیمپسز اور مختلف ممالک کے اعتبار سے ہمارے سٹینڈرڈز مختلف ہونا چاہیے کہ اگر ہندوستان میں بیٹھ کے کوئی کام کرتا ہوں تو امریکہ میں یہ نہیں کر سکتا ہوں، اس لیے کہ وہاں کے سٹینڈرڈ کے خلاف ہے، حلال چیز کو بھی حرام کر لیا ہے نہیں ہے۔ بہت ساری چیزیں جو حلال ہے تو ہم نے حرام اپنے نفسوں پہ کر لیا، جو حرام ہے اس کو حلال کر لیا ہے، بلکہ حلال کر نہیں لیا، حلال ثابت کرنے پر تلے ہیں کہ نہیں نہیں ایسا نہیں، ایسا ہی ہے، نہیں نہیں اتنے بچوں کیسے پال سکتے، قتل کرنا ضروری ہے، سود کے بار کے جی سکتے کہ آج کے دنیا میں؟ کھانا ضروری ہے، لینا ضروری ہے، دینا ضروری ہے، اس کے بعد تھوڑی کو معاملات ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اسی طرح کبھی کبھار شرک کر لیے تو کیا ہوا، اس سے اگر شفا اور فائدہ حاصل ہو رہا ہے تو کرنے میں کیا جاتا ہے؟ تو نہ صرف اللہ کی حرام کردہ چیزوں میں گھستے ہیں بلکہ ان حرام کردہ چیزوں کو حلال ثابت کرنے پر ہم مکمل طور سے تلے ہوئے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا، مشرکین جن چیزوں کو حلال سمجھ رہے تھے اور جن چیزوں کو حرام سمجھ رہے تھے، اے نبی اب آپ ان کو کال کیجیے، بلائیے کہ آؤ میری طرف، میں تمہیں سکھاتا ہوں وہ کیا چیزیں جو تمہارے رب نے تم پر حرام کی ہیں۔ تو فرمایا، میں حرم ربکم علیکم، آؤ بتاتا ہوں تمہیں وہ چیزیں جو تمہارے رب نے تم پر حرام کی ہیں، اللہ تشرکوا بہ شیئا وبالوالدین احسانا۔ اب حرام اور حلال کے تعلق سے ہماری غلط فہمی ہے وہ یہ ہے، بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں، اور میں جانتا ہوں میں نے کئی لوگوں کو دیکھا یہ چیزیں کہتے ہوئے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر حرام چیز ہمیں معلوم نہ ہو تو کرنے کا ہمیں گناہ نہیں ملتا ہے۔ کیا سمجھتے ہیں؟ اگر حرام چیز ہمیں معلوم نہ ہو تو کرنے کا ہمیں گناہ نہیں ملتا ہے، لہٰذا کبھی ایسی کوئی دس تصدیق واض اور نصیحت میں جمع ہوتے ہیں جہاں حرام کی بات ہو تو کبھی کبھار وہ سوچتے کاش آج میں یہ نہ سنا ہوتا، آج اگر نہیں سنتا تو بچ جاتا۔ تو اگر یہ اصول کو کوئی مان لے کہ اگر حرام معلوم نہ ہو تو گناہ نہیں ملتا، تو اس کو بھی ماننا پڑے گا کہ حلال معلوم نہ ہو تو نیکی کا ثواب بھی نہیں ملے گا۔ اگر میرے کو نہیں معلوم پانی پلانا نیکی ہے تو کوئی اس کا ثواب بھی نہیں ملنا چاہیے۔ پھر جب اگر ہم یہ کہے حرام چیز معلوم نہ ہو تو کرنے کا گناہ نہیں ہے، تو یہ بھی ماننا پڑے گا حلال چیز معلوم نہ ہو تو کرنے کا ثواب بھی نہیں ہے۔ پھر تو آپ کہتے ہیں نہیں، اللہ تعالیٰ تو ثواب دیں گا، مجھے نہیں معلوم تھا کہ پانی پلانا نیکی ہے لیکن میں پلاتا تھا، مجھے نہیں پتا بیواؤں کی مدد کرنا نیکی ہے لیکن میں کرتا تھا، تو کیا اللہ گناہ اجر نہیں دیں گا؟ نہیں نہیں، تم کو معلوم نہیں تھا تو اجر بھی نہیں۔ اس لیے کہ ہم جب کسی دین کو مانتے ہیں تو اس کے حرام اور حلال کو سیکھنا اور جاننا یہ میری اور آپ کی ضرورت ہے۔ معمولی مثال دوں تو آپ کسی ملک میں اگر جاتے ہیں اور اس ملک میں جانے کے بعد اس کے قوانین توڑتے ہیں، اور توڑنے کے بعد اگر آپ کو گرفتار یا پکڑا جاتا ہے، یا گرفتار نہ کیا جائے لیکن فائن آپ کو بھرنے کے لیے کہا جاتا ہے کہ یہ قانون ٹوٹا ہے، تو آپ کیا کہیں گے؟ نہیں میرے کو معلوم نہیں تھا یہ ملک کے قوانین کیا، لہٰذا تم کون ہوتے میرے کو فائن بھرانے والے، گرفتار کرنے والے، چلو میرے ملک میں تو جائز ہے۔ وہ کہیں گے نہیں، جب تم نے اس ملک میں قدم رکھا تو تمہیں چاہیے کہ اس ملک کے حرام اور حلال کو کیا کرنا ہے، کیا نہ کرنا ہے، کیا چیز پہ سزا مل سکتی ہے، اس کو جاننا ضروری ہے، ہے نہیں ہے؟ ہندوستان میں اگر کوئی سگنل توڑ دے تو کیا سزا ملے گی؟ فائن پے کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے؟ اور ایک بار توڑ دے تو کیا سزا ملے گی؟ اور ایک بار فائن پے کرنا پڑے گا، اور ایک بار توڑ دے تو کیا سزا ملے گی؟ اور ایک بار فائن۔ لیکن دنیا کے یورپ کے اور خلیجی ایسے ممالک ہیں جہاں تین بار آپ نے توڑ دیا تو اس کا لائسنس ہی کینسل ہو جاتا ہے۔ تو آپ وہاں نہیں کہہ سکتے ارے میرے کو تو نہیں معلوم، انڈیا میں تو میں تو کتنے توڑتا، ہر دن میں تین توڑ دیتا تھا، فائن بھر دیتا۔ نہیں نہیں، آپ کنسیڈر کرو میرے کو، میں انڈین ہے اور میرا لائسنس میرے پاس رہنے دو۔ کہیں گا نہیں، تین وائلیشن کے بعد لائسنس کینسل۔ تو اس ملک کا قانون جاننا آپ کے لیے ضروری ہے۔ کچھ چیزیں تو ایسی ہوتی ہیں جو ہمارے پاس معمولی ہیں لیکن وہاں باعث سزا ہوتی ہے، اس کو جاننا ضروری ہے۔ لوگ آج کو جاتے ہیں ہندوستان کے اندر خشخش جیسی چیز سے کون بچتا ہے؟ خشخش کے بغیر تو ہمارے کھانے نہیں ہوتے ہیں۔ لیکن آپ کو پتا ہے سعودی عرب کے اندر خشخش بین اگر آپ لے جائے تو 3 سال کی سزا ہے، آپ کو جیل ہو جاتی ہے، چونکہ خشخش جس چیز سے نکلتی ہے اوپیم ہے، افیم ہے، چونکہ وہ افیم کے پودے سے نکلتی ہے لہٰذا انہوں نے اس کو بین کر رکھا ہے، ٹھیک ہے؟ وہ خشخش کے دانے میں نشہ نہیں ہے، لیکن ان کا کہنا جس سے لگتی ہے اور جس سے سب چیز ہوتی ہے وہ تو اصل شر ہے، اوپیم، افیم جو بولتے ہیں نا، افیم، وہ افیم کے جھاڑ پہ لگتی ہے خشخش، وہ اس کے جو دانے ہوتے ہیں، اس کا جو پھول ہوتا ہے اس کے اندر کے دانے ہیں،
وہ ہے خشخش، تو انہوں نے بین کر رکھا ہے۔ تو آپ دیکھیں ایک معمولی اشیاء ہندوستان میں، لیکن وہاں حرام ہے، جیل ہے آپ کو 3 سال کی۔ تو حاجی کو بتایا جاتا ہے، دیکھو حاجی سب کچھ لے جاؤ، خشخش مت لے جانا، پکڑے جاؤں گے تو بولنا نہیں، پھر 3 سال تک وہیں رہ جاؤ۔ حج بھی گیا، عبادت تو گئی، اور 3 سال پھر جیل کی سزائیں بھگتو، اور اس کے بعد بھی پتہ نہیں پھر کیا حالت ہوں گے اور کن وسیلوں سے تم کو چھڑا کے لانا پڑے گا۔ تو یہ ہوتا قانون۔ تو اگر ہم یہ کہیں کہ ہم مسلمان پیدا ہوئے اور ہم کو اپنا قانون نہیں پتہ حرام اور حلال کا، تو کیا اللہ کے پاس یہ دلیل بن سکتی ہے اپنے آپ کو بچانے کی؟ جب ملکوں میں دلیل نہیں بن سکتی آپ کی غلطی اور خطا، تو پھر اللہ کے پاس کیسے دلیل بنے گی؟ تو بہت سے لوگ یہ غلط فہمی میں ہوتے، ارے یار آج کا درس نہیں سنا ہوتا نا تو بہت فائدہ ہو جاتا، کیوں؟ تو آج حرام کی باتیں ہوئی پوری، سنتا نہیں تو عمل نہیں کرنا پڑتا، عمل نہیں کرنا پڑتا اللہ پوچھتا بھی نہیں۔ اب سن لیا تو پھنس بھی گیا، عمل بھی کرنا پڑے گا، اور اب گناہ بھی شروع ہو گیا۔ تو میرے بھائی یہ بات یاد رکھیے، حرام اور حلال واضح ہے، حلال کرو گے تو اجر ملتا جائیں گا، حرام کرو گے تو گناہ جمع ہوتے جائیں گے، چاہے تم کو پتہ ہو یا نہ ہو۔ تو لہٰذا اپنے دین اور اپنے شریعت کا علم حاصل کرنا مجھ پر آپ پر فرض ہے، لیکن یہ بڑی افسوس کی بات ہے۔ تو اللہ فرماتا ہے سورہ انعام سورہ نمبر 6 آیت 151 میں، قل تعالوا اتلوا ما حرم ربكم عليكم، اے نبی کہو ان لوگوں سے آؤ میری طرف، میں تمہیں بتاتا ہوں وہ کیا چیزیں جو تمہارے رب نے تم پہ حرام قرار دی ہیں۔ اللہ تشرکوا بھی شیئا، تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت کرنا، یہ سب سے پہلی حرام کردہ چیز ہے جو تمہارے رب نے تم کو کہی ہے۔ مشرکین مکہ حلال و حرام کو مانتے تھے، ان کے اپنے ڈیفائن حلال اور حرام تھے، جس کے اندر شرک ان کے لیے حلال تھا۔ تو اللہ نے کہا آؤ میں بتاتا ہوں، اے نبی کہو ان سے آؤ میری طرف میں بتاتا ہوں، پہلی چیز جو تم پر حرام ہے وہ کیا ہے؟ تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت ٹھہرانا، ٹھیک ہے؟ تو سب سے بڑا جرم، سب سے بڑا گناہ بھی ہے، اور اللہ نے ترتیب میں اس کو لایا ہے۔ سب سے بڑا جرم، سب سے بڑا گناہ جو اللہ کی ذات کے تعلق سے ایک بندہ کر سکتا ہے، ایک انسان کر سکتا ہے، وہ کیا ہے؟ شرک۔ اس لیے کہ سب سے بڑی نیکی توحید ہے، توحید پر خاتمہ ہونے والا جنت میں جائے گا، اللہ کے فضل و رحم کا مستحق بنے گا، لیکن اسی کے برخلاف جو شخص اللہ کے ساتھ شرک کرے گا، جنت اس کے لیے حرام ہوں گی، جہنم اس کا ہمیشہ کا ٹھکانہ ہوں گا، اللہ کی رحمت اور فضل اس پہ نہیں ہوں گا، اور اگر اسی پہ اس کا خاتمہ ہوا تھا تو ظاہر سی بات ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم کی آگ میں جلنے والا ہے۔ تو یہاں کہا سب سے پہلی چیز جو تم پر حرام کی گئی ہے وہ کیا ہے؟ کہ تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت بنانا، اللہ کے ساتھ یا اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت مت کرنا، جس کو کہتے ہیں شرک، اسوسیشن۔ تو ہم مسلمان توحید کی ماننے والے ہیں، توحید کا معنی ہوتا ہے ایک اللہ کو ماننا، اسی کو اپنا خالق، رازق، مالک، رب، سب کچھ جاننا، وہی دعاؤں کو سننے والا ہے اور قبول کرنے والا ہے، وہی مصیبتوں کو دیتا ہے اور مصیبتوں کو حل بھی کرتا ہے تاکہ اپنے بندے مومن کو آزمائیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ سارے عقیدے، اور وہی اس نے ہم کو پیدا کیا اور روز قیامت وہی اٹھائیں گا، ٹھیک ہے؟ تو یہ ساری چیزیں ہیں، یاد رکھی۔ تو یہ ہے توحید، اس کے بالمقابل وہ ہوتا شرک۔ شرک سب سے سنگین جرم، سب سے بڑا جرم، سب سے گھٹیا جرم، سب سے برا کام جو انسان کر سکتا ہے اللہ کے ذات کے تعلق سے، یہ سب سے بڑا جرم ہے، یاد رکھیں۔ اور ہم دیکھتے ہیں اس جرم کو، آج مشرکین مکہ تو کرتے ہی تھے، آج امت مسلمہ میں بھی اتنا عام کر دیا گیا ہے یا اتنا عام ہو چکا ہے کہ ہم شرک کو اسلام اور حقیقی اسلام کو بدعت یا شرک سمجھنے لگے۔ مطلب شرک کو جو سب سے بڑا جرم ہے اس کو ہم دین کا حصہ سمجھتے ہیں، اور توحید پر جو لوگ چلتے ہیں ان کو ہم بدعتی، پاگل، دیوانہ، دنیا سے ہٹ کر، عام لوگوں سے ہٹ کر، سسٹم سے ہٹ کر عمل کرنے والا کہتے ہیں، ہے نہیں ہے آج یہ حال۔ تو شرک کو اللہ نے فرمایا حرام کردہ چیزوں میں سب سے پہلی چیز ہے اللہ تشرک بھی شیئا، کہ تو شرک مت کرنا اللہ کے ساتھ کسی چیز کو، یاد رکھی۔ اور مشرکین مکہ کے شرک کیا تھے؟ مشرکین مکہ کے شرک یہ تھے کہ انہوں نے مختلف بتوں کو اللہ اور ان کے بیچ میں وسیلہ بنایا تھا، بس یہ شرک تھا ان کا۔ مطلب اس وسیلے کو اللہ نے شرک قرار دیا، ان کے اس قول کو اللہ نے قرآن میں دہرایا، ما نعبدہم، وہ کہتے تھے کہ ہم ان کی عبادت تھوڑی کرتے ہیں، مطلب وہ جو کچھ ان بتوں کے ساتھ کرتے، سال کے ایک دن ان کی عبادت کرتے، ان کے نام سے منت مانگتے، ان کے نام سے روزے رکھتے، ان کے نام سے جانور کو ذبح کرتے یا جانور کو چھوڑ دیتے، تو ان سے جب پوچھا گیا یہ کیا ہے تو وہ کہتے تھے ما نعبدہم، تو ان کی عبادت تھوڑی کرتے ہیں، الا لیقربونا الی اللہ زلفا، ہم جو کچھ یہ کرتے ہیں نا ان کے ساتھ، ان کے نام سے روزے رکھتے ہیں، ان کے نام سے خرچ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کے نام سے قربانیاں کرتے ہیں، ان کی قسمیں کھاتے ہیں، وہ صرف اس لیے کرتے ہیں، ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا، کہ کیا کرے ہم کو اللہ سے،
ये जो बुत है पत्थर के मिट्टी के लकड़ी के, ये हमको अल्लाह से क्या करे, नज़दीक करे, बस इसलिए हम करते हैं। मतलब मुशरिकीन मक्का का जो शिर्क था वो ये था, वो अल्लाह और अपने बीच में वसीला तलाश करते थे। वो कहते थे अल्लाह सीधे नहीं सुनता, और वसीले भी अल्लाह के अस्माओ सिफात से तैयार कर लिए थे उन्होंने, समझिए। जैसे कि उन्होंने अल-उज़्ज़ा नामी एक बुत बना दिया था अल्लाह की सिफत अल-अज़ीज़ से, उसी को वसीला बनाते थे। मनात बना उन्होंने एक बुत बनाया जिसको जो अल्लाह की सिफत मन्नान से निकला था, तो गोया उन्होंने अल्लाह की सिफात और नाम पर एक एक बुत बनाया, और उन बुतों को वसीला बनाते थे। वो ये नहीं समझते थे कि बुत देता है, लेकिन ये बुत वसीला बनता है अल्लाह तक पहुंचने का। माना बुधुम इलाबून जुल्फा, हम तो इबादत ही नहीं करते इनकी, लेकिन जो कुछ करते हैं वो इसलिए करते हैं कि अल्लाह से हमें ये लोग क्या करे, नज़दीक करे। आज उम्मत मुस्लिमा का शिर्क देखिए आप, अल्लाह कह रहा है ये हराम चीज़ है। सबसे पहली चीज़ है जो इंसानों पर हराम है वो क्या है कि अल्लाह के साथ किसी को शरीक करना। आज हमारा हाल देखिए, शिर्क तौहीद की जगह ले चुका है। उम्मत मुस्लिमा की अक्सर शिर्क करती हैं, शिर्क को मामूली समझा जाता है। शिर्क के बारे में जब भी बात की जाए लोग कहते हैं कि अरे यार शिर्क के अलावा भी दुनिया बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन असल चीज़ यही है कि इंसान तौहीद पर जिए और तौहीद पर मरे। इसलिए कि शिर्क पर जो इंसान मर जाए, चाहे फिर कितने ही अमल किया हो, नमाज, रोज़े, ज़कात, हज, सदक़ात, वालदेन की इताअत, फरमाबरदारी, लोगों की मदद, रिश्तेदारों की मदद, सब कुछ कर ले, इतने अमल हो कि पहाड़ों के बराबर हो जाए, लेकिन तौहीद वाली नेकी में अगर गड़बड़ होंगी, तौहीद के अंदर कोई गड़बड़ या खामी होंगी, तौहीद के अंदर शिर्क वाली कोई बीमारी होंगी, तो उसका कभी बदला नहीं मिलेगा, सारी नेकियां गारत हो जाएंगी। जैसे कि एक झाड़ को आप पानी दे, उसको खाद दे, लेकिन अगर उसे कीड़ा लग जाए तो वो कीड़ा उस पानी और खाद के असर को ख़त्म कर देता है और झाड़ खुद ब खुद खोखला होकर ख़राब हो जाता है। यही मामला तौहीद का है। तो आओ मैं तुम्हें बताऊँ वो चीज़ें जो तुम्हारे रब ने हराम की है। सबसे पहली चीज़ तरजीहात के अतबार से वो है शिर्क, जो मुशरिकीन मक्का धड़ल्ले से करते थे। ये बड़ी अफसोस के साथ मुझे भी कहना पड़ रहा है, उम्मत मुस्लिम आज धड़ल्ले से कर रही है। इतने शिर्क के अकसाम हमने ईजाद कर लिए, इतने शिर्क के अकसाम हमने ईजाद कर लिए मुख्तलिफ, हालांकि हम कलमा गो हैं, कलमे को बराबर पढ़ते ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूल, लेकिन फिर शिर्क तो ऐसे है कि जिस को इंतिया नहीं कह रहे हैं मुझसे ला इलाहा, नहीं है कोई माबूद लायक इबादत बरहक इल्लल्लाह सिवाय अल्लाह के, ये कह रहे हैं, लेकिन अमल से यह है कि हमने कई मामूदान अपने दिल से बना लिए। सबसे बड़ा मामूद उन मामूदों में जो आज हमने कुछ अगर नहीं किया, खुला शिर्क ना भी किया, तो वही है अपनी ख्वाहिशात को अपने हमने अपना रब बना दिया है। आज बहुत सारे लोग ठीक है बुतों की इबादत नहीं करे, खबरों के साथ नहीं झुक रहे, वो सारी चीज़ें बचे हुए, लेकिन अपनी ख्वाहिशात को उन्होंने अपना मामूद बना रखा है, अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारते हैं, समझ रहे आप। तो शिर्क सबसे कभी जुर्म, सबसे बड़ा जुर्म, सबसे ख़राब चीज़ है जो इंसान कर सकता है, और इसकी सज़ा भी बड़ी सख्त है। इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान में ऐलान कर दिया इन्नल्लाहा ला यग़फ़िरु अन युशरका बिही व यग़फ़िरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा, सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 48 में अल्लाह ने फरमाया इन्नल्लाहा ला यग़फ़िरु अन युशरका बिही, अल्लाह हरगिज़ माफ़ नहीं करता कि उसके साथ किसी को शरीक किया जाए। व यग़फ़िरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा, हाँ इसके अलावा कोई गुनाह चाहे तो माफ़ कर। दूसरी जगह फरमाया सूरह माईदा सूरह नंबर 5 आयत नंबर 72 के अंदर इन्नहुम युशरिक बिल्लाह, जो अल्लाह के साथ शिर्क करेगा इन्ना शरीक बिल्ला फ़कत हरम अल्लाह अलैहिल जन्ना, जन्नत अल्लाह ने उस पर हराम कर दी शिरक करने वाले पर। वमा वाहुन्नार, उसका ठिकाना जहन्नुम की गहराइयां, जहन्नुम की आग है। वमा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार, और ऐसे जालिमों को कोई मददगार नहीं मिलेंगे। तो पहली चीज़ अल्लाह फरमा रहा है जो चीज़ तुम पर हराम की गई, जो चीज़ सबसे बड़ी हराम चीज़ है, जो सबसे बड़ा जुर्म है क्या है, तुम अल्लाह के साथ शिरक मत करना। व बिलवालिदैन एहसाना, और अपने वालदैन के साथ उसने सलूक करना। ये कुरान की कई आयतों में से ये भी एक आयत है, कुरान की ऐसी 4 से 5 आयतें हैं जिसके अंदर अल्लाह ने या तो अपने जिक्र के फौरन साथ वालदेन का जिक्र किया या अपने जिक्र के बाद वाली आयत में वालदेन का जिक्र किया। यहाँ तो एक ही साथ है, जिसको अगर आम जबान में कहूँ तो एक ही सांस में बोलते ना, एक जुमले में एक बात कह दी एक सांस, वैसा मामला है। क्या है देखिए, अल्लाह तुशरिक बिही शैयं व बिलवालिदैन एहसान, तुम अल्लाह के साथ शिर्क मत करना और वालदेन के साथ उसने सलूक करना। इसीलिए उलमा लिखते हैं कि अल्लाह की इताअत फरमाबरदारी के बाद अगर किसी की इताअत फरमाबरदारी खिदमत और खर्च है तो वालिदैन, अल्लाह की और उसके रसूल की इताअत और फरमाबरदारी के बाद अगर किसी की इताअत और फरमाबरदारी है, कोई हुस्न सुलूक उसका मुस्तहक दुनिया में है, तो सबसे अव्वल वालिदैन है, सबसे अव्वल वालिदैन है। अगर कोई अपने वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक नहीं करता तो उसके दूसरे हुस्न सुलूक का इंशाल्लाह उसको अजर नहीं मिलेगा। यूँ तो जिसका हक है उसको छोड़कर किसी और को दे तो क्या आपको फ़ायदा होगा, बताइए, नहीं होगा ना। एक सब्जेक्ट में आप फेल हो गए और एक सब्जेक्ट में आपने 100 मार्क्स लिए तो क्या आप अगले साल पास कहलाएंगे, नहीं, आप फेल है, आपको पेपर देना है। मैं वही कह रहा हूँ, वालिदैन के साथ उसने सलूक करना,
تو اللہ اور اس کے رسول کے بعد کسی کی فرمانبرداری اطاعت ہے، خدمت ہے، ان پہ خرچ ہے تو والدین ہے. حسن سلوک احسان میں ہر چیز داخل ہے جو ہو سکتی ہے، بات چیت سے لے کر کھانے پینے سے لے کر پہنانے اڑانے سے لے کر بیماری سے لے کر جسمانی خدمت سے لے کر، تمام چیزیں اس میں انکلوڈ اور شامل ہیں. وبالوالدین احسان، احسان حسن اچھائی حسن خوبی سے ان کے ساتھ رہنا. یہاں یہ نہیں کہا کہ والدین اچھے رہے تو اچھے رہنا. وبالوالدین احسان، یہ بھی نہیں کہا مسلم والدین رہے تو اچھے رہنا، غیر مسلموں کے ساتھ اچھا نہیں رہنا. ہو سکتا کوئی نو مسلم ہو، اسلام قبول کیا ہو، اس کو والدین سے اچھا رہنا. چونکہ جب یہ آیت صحابہ پر آ رہی تھی، صحابہ میں سے اکثر کے والدین غیر مسلم تھے. غیر مسلم والدین ہو تو بھی اچھے رہنا، ضامر جابر اور ظالم والدین ہو تو بھی اچھے رہنا، ہے نا. جس کی مثالیں ہم دیکھتے ہیں، عبداللہ بن ابی جو کہ منافقین کا سردار تھا، ان کے بیٹے عبداللہ تھے، عبداللہ بن عبداللہ بن ابی. لیکن عبداللہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی نہیں کہا کہ اپنے باپ عبداللہ بن ابی کے ساتھ برا سلوک کرنا. حالانکہ منافقین کا سردار تھا، بیٹے کا نام بھی عبداللہ، باپ کا نام بھی عبداللہ، ٹھیک ہے. تو بیٹے تھے عبداللہ بن عبداللہ بن ابی، اور منافقین کے سردار عبداللہ بن ابی ان کا والد. تو اللہ کے رسول کبھی نہیں کہا کہ تیرا والد تو عبداللہ منافقوں کا سردار ہے، میرے خلاف بکتا ہے، عزت مت کرنا، کہا اچھا سلوک کرتا ہے. سمجھ رہے ہیں بات؟ اس نے سلوک کا مستحق ہے. تو والدین اس نے، ہاں یہ الگ بات ہے اگر وہ غلط بات کہے، شرک بولے، بدعت بولے، کفر بولے، نفاق بولے، گناہ کا کام بولے، بات مت سننا، لیکن اچھا سلوک جاری رکھنا. سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ ایمان لائے، والدہ نے کہا سعد میں کنگھی نہیں کروں گی، کھانا نہیں کھاؤں گی، ٹھیک ہے، مطلب کبھی کھانا نہیں کھاؤں گی، بال نہیں جماؤں گی اپنے. سعد گھبرائے، لیکن اب کرے تو کیا کرے، اسلام تو نہیں چھوڑ سکتے. سعد کی عمر 19 سال ہے، 19 سال کا وہ انسان جس سے والدین کو بڑی امیدیں ہوتی ہیں، جوانی کے مرحلے میں قدم رکھتا ہے، جس سے امیدیں اور توقع ہے کہ زندگی میں اب شادی کریں گا، اس کے بچے ہوں گے، کما کے لائیں گا، اس عمر میں سعد ایمان لاتے ہیں. سعد کی والدہ کہتی ہے میں قسم کھا لیتی ہوں کنگھی نہیں کروں گی، اور جب تک تو ایمان نہیں چھوڑوں گے، محمد کا دین نہیں چھوڑوں گے، کھانا نہیں کھاؤں گی، پانی نہیں پیوں گی، مر جاؤں گی، اس کا معنی ہے، ٹھیک ہے. قرآن کی آیت نازل ہوتی ہے کہ والدین سے حسن سلوک کرنا، لیکن اگر ان میں سے کوئی تجھے شرک کا حکم دے، ان کی وہ بات مت ماننا، لیکن وہ صاحب ہما فی الدنیا معروفہ، دنیا کے اندر ان کے ساتھ اچھا سلوک کرتے رہے. تو سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ اپنے گھر گئے اور کہا ہے میری والدہ، اگر تم اسی طرح بھوکی رہ کے اگر مر بھی جاؤ، اور اللہ تمہیں 100 بار زندگی دے، اور 100 بار تم یہی قسم کھا لو کہ میں بھوک سے مر جاؤں گی، مر جاؤ، تب بھی میں ایمان نہیں چھوڑ سکتا. بس یہ بات تو طے ہے، باقی آپ کچھ بھی بولو یہ نہیں کر سکتے. والدہ سمجھ گئی کہ سعد اپنے موقف سے، اپنے فیصلے سے پیچھے نہیں ہٹنے والے، اپنا قسم توڑ دی، سمجھا. لیکن سعد نے برا سلوک نہیں کیا رضی اللہ عنہ اپنی والدہ سے، کہ ایسا کیسا بولتے تم، تمہاری تھوڑی ماننے والا، اور ان کو گالی گلوچ کر رہی اور برا بھلا بول رہے، میں تو ایمان لایا، جنت کے راستے پہ چل رہا. نہیں، وہ ان کے ساتھ اچھا سلوک کر رہے ہیں. وہ صاحب ہما فی الدنیا معروف، اور دنیا میں تو اچھا رہنا. والدین بول رہے ہیں شرک کرو، شرک مت مانیے، لیکن یہ نہیں کہ ان سے ٹائٹ بات کریں گے، یہ نہیں کہ ان کو گالی دیں گے. ہاں بات چیت اچھی نہیں، میں نہیں کر سکتا ہوں، آپ والدہ والد صاحب میں نہیں کر سکتا ہوں، آپ چاہے 10 بار بولیے، مجھے 1000 بار بولیے، میں نہیں کر سکتا ہوں، آپ بات کو سمجھیے میری، میں یہ چیز غلط ہے، آپ سمجھائیے ان کو، سمجھ. لیکن آپ ان سے چڑچڑ نہیں کر سکتے، ان کو برا بھلا نہیں کہتے، ان کو غلط نہیں بول سکتے، مطلب ان دا سینس کہ ان کو وہاں منہ پر آپ برا بھلا مت بولیے، آپ یہ کہیے کہ بات غلط ہے، میں نہیں سن سکتا، لیکن آپ کو گالی دینے کا، دھکا دینے کا، مارنے کا، پیسہ روکنے کا، خرچ نہ کرنے کا حق نہیں، وہ چالو رہیں. وہ بالوالدین احسانا، وہ والدین حسن سلوک کرو، اس لیے کہ مشرکین مکہ اپنے والدین سے حسن سلوک نہیں کرتے تھے، اور افسوس کی بات ہے ہم بھی آج اپنے والدین سے حسن سلوک نہیں کرتے ہیں. ہم یہ توقع کرتے ہیں ہمارے بچے ہم سے حسن سلوک کرے، لیکن ہم اپنے والدین سے حسن سلوک نہیں کرتے. ہم یہ توقع کرتے ہیں ہمارے بچے ہم سے بات کرے، لیکن ہم اپنے والدین سے اچھی بات نہیں کرتے. ہو رہا ہے نہیں ہو رہا ہے؟ ہو رہا ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری اگلی نسلیں ہماری اطاعت و فرمانبردار ہو، لیکن ہم جن کی نسلیں ہیں ہم ان کی اطاعت و فرمانبرداری نہیں کر رہے ہیں، سمجھے نا. آپ دیکھیے نا، میں چاہتا میرا بیٹا میری فرمانبرداری کرے، لیکن اس کا جو دادا ہے، جو میرا باپ ہے، میں اس کی فرمانبرداری نہیں کرتا ہوں. یہ حال ہے آج ہمارا. تو کہا وبالوالدین احسانا، والدین سے حسن سلوک کرنا. تو اللہ اور اس کے رسول کے بعد دنیا میں کسی کی اطاعت و فرمانبرداری ہے، کسی پہ خرچ ہے، کسی سے حسن سلوک ہے، اس کا اگر کوئی مستحق ہے تو صرف اور صرف والدین، اس کے بعد سب کچھ، اور والدین میں سب سے پہلے ماں.
ایک روایت میں ابو داؤد کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال ہوا میری خدمت کا مستحق کون ہے والد ماں باپ میں سے، تو کہا تمہاری والدہ، کہا اس کے بعد تو کہا تمہاری والد، اس کے بعد تو کہا تمہاری والد، اس کے بعد کہا تمہارے والد۔ ایک روایت میں فرمایا کسی نے سوال کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہلا حق کس کا ہے، تو کہا ماں کا، کہا دوسرا تو کہا والد کا، کہا تیسرا تو بہن کا، چوتھا تو بھائی کا، اور کہا اس کے بعد جتنے نزدیک رشتے دار ہیں اور جتنے نزدیک رشتے دار ہیں۔ تو اس نے سلوک کرنا ہے ہمیں، تو والدہ دونوں میں والدین میں سب سے پہلے، پھر والد آ گئے، تو والدین سے ہمیں اس نے سلوک کرنا ہے ہر حال میں، چاہے وہ مومن ہو، کافر ہو، اچھے ہو، برے ہو۔ آپ اپنا کام کیجیے، وہ اپنا کام کریں گے، آپ اپنا جواب دیں گے اللہ کو، وہ اپنا جواب دیں گے اللہ۔ یہ نہیں پوچھیں گے تمہارے ماں باپ اچھے تھے تو تم نے اچھا سلوک کیا کیا، اللہ پوچھیں گے تم نے والدین سے کیسا سلوک کیا، ان سے پوچھیں گے تم نے اولاد سے کیسا سلوک کیا، وہ اپنا جواب دیں گے، سمجھا۔ لیکن اولاد کو حق نہیں اپنے والدین کو جواب دینے کا یا سزا دینے کا، اگر وہ غلطی پر ہو بھی تو، سمجھ رہے بات کو، اس بات کو یاد رکھ۔ ولا تقتلوا اولادکم من املاق، آگے فرمایا نحن نرزقکم ویاہم، اور اللہ فرماتا ہے اور تم ان کو اپنی اولاد کو جو ہے افلاس کے ڈر سے قتل مت کرنا، کیا کھلاؤں گے کیا پلاؤں گے، قتل مت کرنا، ہم تم کو اور ان کو رزق دیتے ہیں، وہ ہم ہی ہیں جو تم کو بھی رزق دیتے ہیں اور ان کو بھی رزق دیتے ہیں۔ تو یہاں فرمایا کہ اپنی اولاد کو کیا کھلاؤں گے اس ڈر سے قتل مت کرنا۔ آج ہم میں سے اکثر اپنی اولادوں کو پیدا اس لیے نہیں کرتے کہ کھلائیں گے کیا، اللہ کیا فرما رہا ہے، اپنی اولاد کو اس ڈر سے قتل مت کرنا، پیدا ہونے سے مت روکنا کہ تم کیا کھلاؤں گے۔ آگے فرمایا اللہ نحن نرزقکم ویاہم، ہم تم کو بھی دیتے ہیں اور ان کو بھی ہم دیں گے۔ انسان نے جب سے اپنے آپ کو رازق سمجھا ہے، رزق دینے والا، تب سے بچوں کو مارنا ہو گیا ہے۔ مشرکین میں کا بچوں کو مارتے تھے، لیکن وہ بچوں میں سے صرف لڑکیوں کو مارتے تھے، اور اس لیے مارتے تھے کہ ان کو لڑکیوں کی وجہ سے انفیئر سمجھتے تھے، اپنے آپ کو کمتر سمجھتے تھے، لڑکیاں ہیں، لڑکے چاہیے تھے، لیکن کیا کھلائیں گے ڈر سے وہ بھی نہیں مارتے تھے، کیا کھلائیں گے وہ ڈر سے نہیں مارتے۔ لیکن آج اللہ نے ہماری نفس کو پکڑا ہے کہ تم اس ڈر سے اولاد کو املاق، کیا کھلاؤں گے، مت مارنا، ہم تم کو بھی دیتے اور ان کو بھی دینے والے۔ جب سے انسان نے اپنے آپ کو رازق سمجھا ہے نا، تب سے پرابلم چالو ہوئی، ہم دے سکتے ہیں، ہم کھلا سکتے ہیں، اتنے اس میں اتنی پیداوار ہو سکتی ہے، اس سے زیادہ آبادی بڑھیں گے تو یہ مشکلات آ سکتی ہیں۔ مجھے بتائیے، جو لوگ آبادی کا رونا روتے ہیں نا، حقیقت میں آبادی ایشو نہیں ہے، حقیقت میں کرپشن ایشو ہے، آبادی ایشو نہیں ہے۔ آج جو ہندوستان آپ دیکھتے ہیں، اتنا بڑا ملک، یا افریقہ اتنا بڑا بر اعظم کانٹیننٹ ہے، اس کے اندر جو بھکمری اور انڈیا کے اندر جو غربت ہے، اس کی وجہ ہماری تعداد، ہماری آبادیاں نہیں ہیں، اس کی وجہ ہمارا کرپشن ہے کہ ایک آدمی نے لاکھوں کروڑوں کا گھوٹالہ کیا ہے۔ لاکھوں اور کروڑوں روپیے نہیں کہہ رہا ہوں میں، لاکھوں کروڑ کا گھوٹالہ کیا ہے، سمجھے نا، ایک کروڑ، دو کروڑ، پھر دس کروڑ، دس کے سو کروڑ، ہاں، ہزار کروڑ، لاکھ کروڑ، کروڑ کی تعداد بتا رہا، گھاٹا کیا ہے۔ اگر ایک چھوٹے سے جو ہے غبن کو، کرپشن کو لے لیا جائے، سمجھ لیجئے کسی ایک انسان نے ایک ہزار کروڑ کا غبن کیا ہے، کرپشن کیا ہے، اگر یہ پیسوں کو سارے ہندوستانیوں میں بانٹے جائے تو ہر ہندوستانی کو 10 روپے آئیں گے۔ آپ دیکھیں تو عیدی دے سکتا ہے 10 روپے کی، وہ ہر سال اتنا پیسہ تھا، وہ تو ہزار کا تھا معاملہ۔ یہاں تو ایسے ایسے اسکیمس ہیں جس کے اندر معمولی سے معمولی بھی جو 10-20 ہزار کروڑ سے کم کا شروع نہیں ہوتا ہے، سمجھ رہا۔ تو ریئل ایشو آج کے ورلڈ میں کرپشن ہے، ریئل ایشو پاپولیشن نہیں۔ آج کچھ دنیا کے ایسے ملک ہے جو اپنی زائد پیداوار کو پانی کے اندر بہاتے ہیں، اور دنیا کے کچھ ایسے ملک ہیں جو پیداوار نہ ہونے کی وجہ سے بھوکمری سے مر رہے ہیں۔ کیا وہ لوگ یہاں نہیں بھیج سکتے؟ بھیج سکتے ہیں، لیکن کیوں بھیجے؟ اس لیے کہ ہم فرسٹ ورلڈ کنٹریز سے ہیں، ہم گورے چمڑی کے لوگ ہیں، اگر ان کالے چمڑی والوں کو ہم دیں گے جو جینیٹیکلی اور نسلن ہم سے مضبوط ہے، یہ آگے بڑھ جائیں گے، لہٰذا ان کو تھرڈ ورلڈ کنٹریز بول کے پیچھے رکھنا ہے۔ وہ بھوک سے مرے کوئی مسئلہ، لیکن ہمارا آنا سمندر میں پھینکیں گے، ان کو نہیں بھیجیں گے۔ لیکن ہم منڈی میں بھاؤ گرانے کے لیے اناج کو روک کے رکھیں گے، بھاؤ بڑھائیں گے، گرانے کے لیے سڑا کر پھینکیں گے، لیکن غریب کی مدد نہیں کریں گے۔ تو ہمارا ایشو پاپولیشن نہیں، کرپشن ہے۔ تو انسان نے جب سے اپنے آپ کو رزاق سمجھا، رزق دینے والا، تب سے مسئلہ شروع ہوا کہ اپنی اولاد کو ہم مارتے ہیں کیوں، ارے کیا کھلائیں گے ان کو۔ تو کیوں، آپ جب آئے تھے تو اپنا رزق ساتھ لے کر آئے تھے کیا؟ کیا آپ کے والدین نے تیار کر رکھا تھا؟ نہیں، رزق آ جاتا ہے، یاد ہے، اللہ دینے والا ہے۔ تو اللہ کو رضا، ہاں، تعلیم اور تربیت کے لیے ان کے بیچ میں وقفہ رکھنا ایک الگ بات ہے، لیکن کیا کھلائیں گے یہ سوچنا، یہ خطرناک چیز، اس لیے کہ آپ اپنے آپ کو رزاق سمجھ رہے ہیں۔ پھر رزق دینے والا اللہ ہے،
اللہ تعالیٰ نے جب آدم اور حوا اکیلے تھے ان کو بھی دیا، اور آج 700 سمجھنا 700 کروڑ سے زیادہ کی جو ہے پاپولیشن ہے، مطلب 7 بلین سے زیادہ پاپولیشن ہے، اس کو بھی دے رہا ہے، اور یہ 700 سے بڑھ کر جو ہے 7000 بھی ہو جائیں گی تو اللہ تعالیٰ اس کو دینے پہ قادر ہے، اللہ کے لیے کوئی چیز ناممکنات میں سے نہیں ہے، سمجھ رہے آپ بات کو؟ تو کہا اپنی اولاد کو اس ڈر سے مت قتل کرنا کہ کیا کھلاؤں گے تم، رازق نہیں ہوں، نہ ہنو نرزقکم ویہم، ہم ان تم کو بھی دیں گے اور ان کو بھی، ڈرو مت، تم کو بھی دیں گے برابر، چونکہ پہلا ڈر تو میرا ہی ہے نا، بچہ پیدا ہوں گا تو میرا کم ہوں گا رسک، اس کے لیے نہیں، میں میرا کم ہو جائے گا، اللہ کا تم کو بھی دوں گا، میں ہی دوں گا، اس کو بھی دوں گا پیدا ہونے والے، اللہ کا اپنا نظم ہے، اللہ کیسے کھلاتا ہے، ایک انسان سوچے جو زندگی کے اس مرحلے میں آ چکا ہے کہ اب اس کو بچے اور بچوں کے بچے ہو چکے ہیں، جو کہ جن کی شادی نہیں ہوئی اور جن کی ابھی شادی ہے وہ نہیں سمجھ پائیں گے اس چیز کو، کہ جب وہ اپنی زندگی کے جوانی کے مرحلے میں تو اور نکاح کیا تھا تب اس کی فائنینشیل کنڈیشن، پھر شادی کے بعد کے اس کے حالات کے سدھار، پھر پہلے بچے کے بعد اس کے حالات کے سدھار، پھر دوسرے کے بعد اس کے حالات کے سدھار، پھر ان کی شادیوں کے بعد اور ان کے بچوں کے بچوں کے، اللہ بڑھاتے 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 گیا رسک، کبھی کم ہوا نہ، ارے ہم اکیلا تھا بہت اچھا تھا، شادی ہو گئی تب میں مصیبت میں آ گیا، نہیں سنیں گے آپ یہ قصہ، رزق اللہ نے سب کا لکھ رکھا ہے اور ہر آدمی اپنا رزق لا رہا ہے، تربیت کا مسئلہ ہو تو ایک الگ بات ہے، تعلیم ہو تو وقفہ رکھنا الگ بات ہے، لیکن یہ ڈر کی ارے کھلائیں گے کیا ان کو، قرآن نے کہا اپنی اولاد کو اس ڈر سے مت مارنا کہ تم اس کو کیا کھلاؤ گے، ہم تم کو بھی دیتے ہیں اور ان کو بھی دینے والا ہے، اللہ تعالیٰ فرما رہا، آگے اللہ نے فرمایا اور کہا یا ہم ولا تقربوا تقرب الفواحش ما ظہر منها وما بطن، اور فحش کے قریب مت جانا چاہے کھلی ہو چاہے چھپی ہو، اور فحش کے قریب مت جانا چاہے کھلی ہو چاہے چھپی ہو، اب دیکھیے اللہ رب العزت نے اپنی کتاب کی دیکھیے اس کے کلام کی خوبصورتی دیکھیے، یہاں نہیں کہا کہ زنا کے قریب مت جانا چاہے کھلا ہو چھپا ہو، فحش کا لفظ استعمال ہوا ہے، جبکہ ہم جانتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو گناہ ہوتے تھے شرمگاہ سے اس میں ایک ہی چیز سب سے معروف و مشہور تھی اور وہ تھی زنا، مطلب ایک شادی شدہ یا غیر شادی شدہ مرد اور عورت کا ایک دوسرے سے ملنا جبکہ ان کے نکاح نہیں ہوئے، مرد چاہے شادی شدہ عورت چاہے شادی شدہ لیکن ان کے آپس میں نکاح نہیں ہوئے ہوئے، یا کنوارے ہو لیکن نکاح نہیں ہوئے ہوئے، زنا اس کو کہتے ہیں، سیکس آؤٹ آف ویڈ لاک جس کو کہیں گے، شادی کے علاوہ جو انسان سیکس کرتا ہے یا جمع کرتا ہے وہ ہے، اس کو کہتے ہیں زنا، اور اس کے علاوہ ایک اور چیز جو شرمگاہ کے غلط استعمال اس زمانے میں ہوتا تھا، ہم نہیں جانتے کہاں کہاں لیکن بہت معروف نہیں لیکن ہوتا تھا، وہ یہ تھا مرد کا مرد سے اپنی خواہش کو پوری کرنا لواطات، ٹھیک ہے، ہومو سیکشوالٹی جس کو کہتے ہیں، یہ ایک چیز تھی، لیکن اللہ نے کہا فحش، نہ زنا کو گنوایا نہ لواطات کو، فحش کہہ دیا، چونکہ فحش لفظ اتنا وسیع ہے اس کے اندر ہر وہ عمل جو انسان اپنی شرمگاہ سے غلط استعمال کر کے کرتا سب انکلوڈیڈ ہے اس کے اندر، زنا آ گیا، قوم لوت والا عمل آ گیا، لواتا جس کو کہتے ہومو شخص وہ آ گیا، اسی طرح جو ہے عورتوں کو عورتوں سے جنسی تسکین پانا وہ آ گیا، انسانوں کا جانوروں سے جنسی تسکین پانا وہ آ گیا، ساری چیزیں اس میں انکلوڈ کر دیا اللہ نے، تو اللہ رب العزت جانتا تھا قیامت تک کے لیے لوگ فحش الگ الگ مختلف قسمیں اختیار کریں گے، تو کہا فحش، سیدھا ایک لفظ زنا نہیں کہا، کیا فرما اللہ نے ولا تقرب الفواحش، فحش کے قریب میں مت جانا کرنا تو دور، ایسے کام بھی مت کرنا جو فحش تک لے جا سکتے ہیں، ایسی چیزوں کو مت دیکھنا جو فحش تک لے جا سکتے ہیں، ایسی جگہوں پر مت جانا جو فحش کی طرف لے جا سکتے ہیں، تمام چیزیں یاد رکھیں، معلوم تقربا قریبی مت جانا، فحش کے قریب مت جانا، مطلب اس کو میں عام زبان میں کہوں، دیکھو بچوں کو ہم کہتے ہیں دیکھو وہاں سے جا رہے ہیں الیکٹرک پول ہے اس سے بہت دور جانا، نزدیک بھی مت جانا، چونکہ الیکٹرک پولس بارش کے دنوں میں کبھی کبھار لیک کرتے ہیں کرنٹس، ہے نا، تو ہم بچوں کو تاکید، نزدیک بھی مت جانا، یہ کہیں گے نزدیک بھی مت جانا، دیکھو بیٹے وہاں آگ ہے نزدیک بھی مت جانا، اس لیے کہ آگ اگر نہ بھی لگے تو اس کی تپش اور اس کی گرمی سے تم کو نقصان ہو سکتا ہے، کوئی انسان ویلڈنگ کر رہا ہے ایک ویلڈر تو اس کو دیکھنا بھی مت، اس لیے کہ آپ ویلڈنگ سے دور ہے لیکن اس نے جو لائٹنگ جو ایمٹ ہوتی ہے نا، جو جس تیز رفتار سے وہ چنگاریاں نکلتی ہے اس کو اگر آپ کنٹینیوس بھی دیکھیں دور سے بھی دیکھیں تو کیا ہوتا ہے، مطلب آپ کو اتنی تیز روشنی دیکھنے کی انسانی آنکھ کو عادت نہیں ہوتی، آنکھ پر ایک جھلی ہوتی ہے وہ پھٹ جاتی ہے، جو لوگ انجینئرنگ کیے ہوئے ہیں یا کبھی ویلڈنگ وغیرہ انہوں نے دیکھی ہے یا جس کو اس فن کی مہارت پتہ ہے، اگر آپ اس کے اسموک کے نزدیک بھی ہوں گے تو پردہ پھٹ جاتا ہے، اس کی روشنی سے پردہ پھٹ جاتا ہے، اس کو دیکھنا بھی نہیں چاہیے، تو آپ کیسا بولتے دیکھو وہ ہو رہا ہے اس کے نزدیک بھی مت جانا، نزدیک تو نہیں بیٹا دیکھنا بھی نہیں، یہی ہے اس کا معنی، قریب بھی مت جانا، مطلب کرنا تو بہت دور کی بات ہے، تم قریب بھی جاؤ گے تو امکانات ہیں ملوث ہو جاؤ، اور ایسے کئی واقعات ہیں جس میں انسان نے کرنے کی نیت نہ کی، بس قریب ہوا اور بس اس میں لگ گیا، قریب گیا اور پھنس گیا، قریب گیا اور بدنام ہو گیا، قریب گیا اور جرم کو کر لیا، ایسی کمپنی میں مت جانا،
ایسی صحبت و سنگت میں مت جانا، ایسی گلیوں اور ایسی جگہوں پہ مت جانا، ایسے سڑکوں اور ایسے شہروں اور محلوں سے مت گزرنا جہاں یہ سب ہوتا ہے، ورنہ کیا ہوں گا، تم بھی پھنس جاؤ گے۔ تو کہا ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، چاہے ظاہر ہو چاہے چھپی ہو، یہ فحش نہیں کہ کوئی کھلے عام جو ہے ننگا گھوم رہا ہے کتنا فاحش آدمی ہے، یہ بھی ہے کہ آپ بطن خاموشی میں وہ سارے کام کر دے جو لوگ کھلے عام کر رہے ہیں، یہ بھی تو غلط ہے۔ تو فحش کھلی ہو چھپی ہو اسلام میں حرام ہے۔ آگے اللہ نے فرمایا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق، اور کسی نفس کو اللہ فرما رہا ہے مت قتل کرنا سوائے حق کے، مطلب کسی کی جان مت لینا، قتل مت کرنا سوائے حق کے، اور کسی کا قتل کرنا بہت بڑا جرم ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بندوں کے معاملات میں جو سب سے پہلا حساب اللہ لیں گا خون کا ہوں گا، اور اللہ کے معاملے میں اللہ سب سے پہلا حساب جس چیز کا لیں گا وہ نماز ہوں گی۔ بندوں کے معاملے میں خون کا سب سے پہلے حساب ہونے والا ہے، خون تو نہیں بہایا کسی کا، تو کہا کسی جان کو مت مارنا جس کا مارنا اللہ نے حرام قرار، الا بالحق، اگر مارنا بھی ہے تو حق کے ساتھ، مطلب اگر اس نے ایسا جرم کیا ہے جس کے وجہ سے اس کی جان لینا ہی اس کا حل ہے تو الگ بات ہے۔ اور اسلام میں چند مواقع ہیں جہاں آپ کسی کو موت کی سزا دے سکتے، اس کا قتل کر سکتے، اور یہ بھی حکومت کریں گی، انسانوں کو اس کا اختیار نہیں ہے کہ لوگ ملے اور کسی کو سزا دے کے مار دے، یاد رکھیں یہ حکومت کو حق ہے اس کا۔ کون کون سے مواقع ہے وہ؟ ایک تو شادی شدہ انسان اگر زنا کر لے سزائے موت، ایک انسان قتل کر دے کسی کا تو قتل کے بدلے قتل، یہ قتل خطا سے ہونے والا قتل نہیں، یہ جان مجھ کے عمدن کرا کے جان مجھ کے کیا، ایک خطا سے ہو جاتا ہے، خطا قتل مطلب جس کو خطا اس کو کہیں گے کہ آپ سمجھ لیجئے گاڑی چلا رہے تھے کسی کا ایکسیڈنٹ ہوا اور اس میں سامنے والا مر گیا، لیکن آپ کی غلطی نہیں تھی، آپ پورے سائنس روڈ فالو کر رہے تھے، اسپیڈ لمٹس فالو کر رہے تھے، آپ کی گاڑی اس کنڈیشن میں تھی جو ہونا چاہیے تو الگ بات، آپ نے سب کچھ وہ کیا، سب ہر چیز خراب، آپ کو پتا ہے گاڑی خراب، ٹائر خراب، بریکس خراب، پھر بھی آپ بھگا رہے، کسی کی جان جائیں گے تو یہ تو آمدن کیا آپ نے، لیکن خطا ہو سکتی ہے، جانور آپ کا تیز بھاگا نیچے کوئی آ گیا اس کی، سمجھا، تو خطا ہو سکتی ہے، یہ تو الگ بات ہے، لیکن آمدن آپ نے قتل کیا، سامنے والا بڑا سزائے موت دی جائے اس کو بھی قتل کے بدلے قتل، معاف نہیں کر سکتا ہوں، تو بہرحال پھر قتل کرنا پڑے گا اس کو۔ چند مواقع ہیں جہاں انسان کو قتل کیا جا سکتا ہے، سمجھ رہے ہیں؟ تو یہاں دیکھیے اللہ فرما رہا ہے مت قتل کرنا کسی جان کو جس کا قتل کرنا اللہ نے حرام قرار دیا، الا بالحق، سوائے حق کے۔ اور یاد رکھیے قتال میں مطلب قصاص جس کو کہتے ہیں، مطلب ایسے انسان کو قتل کرنا جس نے قتل کیا ہو یا سنسار زنا کیا ہو اس کو مارا جانا یہ ضروری ہے، اس لیے کہ اللہ رب العالمین قرآن فرمایا سورہ بقرہ کے اندر اے مسلمانوں تمہارے لیے قتل میں زندگی ہے۔ آپ بولیں گے قتل میں زندگی کیسی بات ہے، سمجھ میں نہیں آ رہا نا، ایک انسان نے کسی عورت کا ریپ کیا، ٹھیک ہے، زنا بالجبر جس کو کہتے ہیں، زنا بالجبر میں جس نے جبر کیا اسی کو سزا موت ہوتی، دوسرے فریق کو نہیں ہوتی۔ اب اگر ایسے زانی کو چھوڑ دیا جائے تو اس سے ہوتا یہ کہ دوسرے زنا کرنے والے اور موٹیویٹ ہوتے ہیں کہ ارے کچھ بھی نہیں ہوتا چلو اپن بھی کریں گے۔ تو کہا قتل میں تمہارے لیے زندگی ہے مسلمان، مطلب جو واجب القتل ہے اس کو مارو، اس لیے کہ اس کے مارنے سے پھر زندگیاں محفوظ رہتی ہیں۔ اس کے بالمقابل آپ دیکھیے بہت سارے خلیجی ممالک میں اور ایسے ممالک میں جہاں ریپ کی سزا ریپسٹ کو سزا موت دی جاتی ہے وہاں ریپ کتنے کم ہوتے ہیں، کتنے کم ہوتے ہیں اندازہ لگائیے، نہیں کے برابر ہوتے ہیں، سال میں کچھ کیسز آتے ہیں سال میں۔ کیوں؟ تو وہ کیا کرتے ہیں جب کوئی انسان ریپ کرتا ہے، یہ سب حکومت کرتی ہے، پبلک کو اس میں بانٹ لینے کی ضرورت نہیں، ثابت ہوتا ہے 8 دن کے اندر اس کو پھانسی پہ لٹکا دیا جاتا ہے، کہیں پھانسی دیتے ہیں تو کرین لائی جاتی ہے بالکل جمعہ کے بعد راستے پہ کھڑی کی جاتی ہے، پبلک نماز سے نکلتی ہے، لا کے اعلان کیا جاتا ہے کہ فلاں بن فلاں اس نے ریپ کیا، اس عورت کے ساتھ یہ کیا، اور اس کو سزا موت دی جا رہی، لٹکا دیا سب کے سامنے۔ آپ دیکھیے جو عوام دیکھ رہی ہے اس کے آنکھ پہ کانٹے کھڑ جاتے ہیں نا، ریڑھ کی ہڈی میں ایسا زلزلہ آ جاتا، یہ کام نہیں کرنا بھائی، یہ جرم نہیں، ایسا ملتی سزا اس کی، یہ سزا ہے اس کی، ہے نا؟ آپ دیکھیے کسی نے اگر ایسی کوئی واقعہ دیکھا ہوگا، آج بہرحال کم ہوتا ہے لیکن ایک زمانہ تھا 1980s کی جو بات ہے، سعودی عرب وغیرہ میں جو لوگ گئے تھے ہر جمعہ کی نماز کا جامع مسجد کے سامنے کئی لوگوں کو قتل کیا جاتا تھا اسی وجہ سے کہ ان کے جرم کی وجہ سے، اور اس جرم اور اس کی سزا دیکھ کر ہمت نہیں ہوتی کسی کی کہ آگے کوئی جرم کرے۔ آپ انداز لگائیے کسی انسان کو آپ کے سامنے مارا جائے تھوڑا خون نکل جائے، حالانکہ وہ خطا کار تھا پھر بھی دل میں برا لگتا ہے وہ ہوا، لیکن پھر سوچتے ہیں یار خطا بھی تو تھی۔ اب کسی کی موت کا آپ دیکھیے، حالانکہ جس نے جرم کیا اور اس کو سزا پھانسی کی سزا ایسا نہیں دی جاتی ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی جتنی سزائیں دی گئی پبلکلی دی جاتی ہے سزائیں،
ताकि पब्लिक समझ जाए, खामोशी में नहीं कि तख्ते पे चढ़ा दिया खामोशी में सुबह सुबह, नहीं, पब्लिकली होती थी। खलीजी ममालिक में वो जुमा के दिन चुनते ताकि पब्लिक देखे उसको, जामा मस्जिद की अक्सर लोग वहां आते हैं, लाकर खड़े करके मार दिया जाता है। अब आप सोचिए कोई हिम्मत करेगा, किसी ने किसी का कत्ल किया खामोखा, उस कातिल को पकड़ के लाया गया, केस साबित हुआ, जुर्म साबित हुआ, जुमा के दिन है, आप सब जमा है और रास्ते पे लाकर बिठा दिया जाता है। बिठाने के बाद एक जल्लाद भी निकल के आता है जिसका चेहरा आप नहीं देख पाते, एक आदमी जो मकतूल है उसको भी लाया जाता है जिसका चेहरा कभी छुपा दिया जाता है, जुर्म के एतबार से कभी खोल भी दिया जाता है, जो मुजरिम के ऊपर डिपेंड है, और लाकर उसको आपके सामने खड़ा किया जाता है। दो जल्लाद खड़े होते हैं, एक जल्लाद पीछे से रीढ़ की हड्डी में उसकी थोड़ी सी तलवार मारता है जिससे वो गर्दन ऊपर, और दूसरा उसको दूसरा एक मारता है गर्दन अलग, उठा के गाड़ी में डाले, एम्बुलेंस चले गए। अब अगली बार किसी की हिम्मत होंगी वो जुर्म करने की, इतनी सख्त सजा, बोलेंगे नहीं भाई जुर्म नहीं। तो ये होता है कत्ल में ज़िंदगी है, जब एक इंसान ऐसा जुर्म करे जो जुर्म के सजाए मौत हो उसे दी जाए, उसमें ताखिर करना बहुत बड़ा जुर्म है। अल्लाह ऐसे शख्स को जन्नत में नहीं डालेगा जो कत्ल की सज़ा के बीच में आड़ बनता है, क्योंकि हयात है इसके अंदर। जब एक रेपिस को सजाए मौत दी जाती है, अगला हिम्मत नहीं करता अपनी चेन खोलने की, कांटा खड़ा रहता आंग पे कि इसकी सज़ा क्या मिलने वाली है, देख चुका है वो। लेकिन जब खुलेआम आज़ादियाँ मिलती है, छः छः महीने बाद रिहाइयाँ हो रही है, और गया तो दुबला पतला तो अंदर से मुस्तंडा बन के अगले रेप के लिए तैयार होकर आया, मतलब गया तो दुबला पतला था, आया एकदम सांड बन के, तो अगली बार तो फिर वो बोलेंगे आप क्या प्रॉब्लम क्या है मेरे पास, ये केस तो मैं यूँ उल्टे हाथ से निपट सकता हूँ, आपको नया केस लाओ, बड़े मर्डर का लाओ, बड़े रेप का लाओ, ये तो छोटे मोटी चीज़ है। तो कहा इल्ला बिल हक, हक के साथ तो सजा देनी चाहिए, लेकिन वैसे इंसानी खून बहाना सबसे बड़ा जुर्म, सबसे बड़ा जुर्म जो बंदों के हक में इंसान कर सकता है। आगे अल्लाह ने फरमाया पांच गुना गिनवाए, पांच हराम करदा चीजें, आगे अल्लाह ने फरमाया इल्ला बिल हक ज़ालिका वस्साकुम बिही लअल्लकुम ताकिलून, ये तुम्हारा रब तुमको ताकीदी हुक्म देता है ताकि तुम नसीहत हासिल करो, कुछ बातों को समझो। आगे फरमाया वला तक़रबुल माल अल्यतीम इल्ला बिल्लती अहसन, यतीम के माल के करीब भी मत जाना सिवा अच्छी नीयत के साथ, हत्ता यबलुगा अशुद्दा, जब तक कि वो अपनी बलूगत को, अपनी तवानाई को, अपनी समझदारी को ना पहुंच जाए। यतीम के माल के करीब भी मत जाना, अरबों में तरीका ये था दौरे जहालत में, अगर कोई शख्स मर जाता तो सबसे पहले घर का सबसे ताकतवर मर्द खानदान का उस पूरे माल पर कब्जा कर लेता, बच्चों को जो है उनका हक नहीं दिया जाता, यतीमों को, बच्चियों को जो है ये वादा करके अटका दिया जाता कि तुम्हारी शादी हम अपने बच्चों से करेंगे, और कभी नहीं की जाती, सिर्फ विरासत ना तकसीम हो उनका हक लेने के लिए किया जाता। क्या करते थे अरबों में, बोलते थे भाई तुम्हारी बेटियों को हम शादी, मतलब उस औरत समझो शौहर का इंतकाल हो गया, बच्चे यतीम हो गए, बोलते थे अरे घबराओ मत तुम्हारी बेटियों से हम शादी करवा दें, जायदाद दे दो हमको, सब दे दो हमारे पास, लेकिन भाई का है ना हम रखेंगे, और इसलिए और शादी कभी नहीं करते उन लड़कियों से, क्यों, सिर्फ अटका के रख देते थे ताकि माल ना जाए, समझिए आप, और मुख्तलिफ तरीक़ों से माल खा जाते थे। तो अल्लाह ने कहा यतीम के माल के करीब मत जाओ, या अहसन सिवाय अच्छी नीयत के साथ, बिल्लती अहसन, इसलिए कि कुरान में एक पहली आयत नाजिल हुई थी जिसमें अल्लाह ने कहा यतीम के माल के करीब भी मत जाओ, तो सहाबा का ये हाल हो गया था डर के कि यतीम का अगर माल रहा तो नज़दीक ही नहीं जाते थे, ऐसा फिजिकली भी उससे दूर रहते थे, नहीं यतीम का माल है, समझिए आप, फिजिकली भी दूर, यतीम का माल है। कुरान ने जगह कहा जो लोग यतीम का माल खाते हैं वो अपने पेटों में आँख भरते हैं जहन्नुम की, तो नज़दीक भी नहीं जाते थे। फिर कुरान ने कहा सिवाय अच्छी नीयत के, मतलब बुरी नीयत से मत जाओ, वरना सहाबा तो जा ही नहीं रहते, कोई आया बोला यतीम के पैसे तो बोलते थे नहीं होना ही नहीं हमको, दूर रहो, यतीम के माल के करीब मत जाओ, कुरान ने कहा, हाथ में नहीं। फिर कुरान ने कहा एहसन अच्छाई की नीयत से जा सकते हो, यतीम का माल लेकर री इन्वेस्ट करता हूँ, या चलो माल नहीं है बिजनेस छोड़ के गया यतीम, मतलब एक इंसान ने बिजनेस छोड़ के गया, कैश नहीं था तो ये बिजनेस को मैं चला लेता हूँ ताकि मेरे भांजे भतीजे जो यतीम है वो उसमें खाए पिए, लेकिन ये बिजनेस मैं तब तक चलाऊंगा जब तक वो बड़े, जब वो बड़े हो जाए समझदारी हासिल कर रहे बालिग हो जाए वो खुद बोले कि अब हमें दे दीजिए तो मैं कहूँगा ये लीजिए आपका और मैं निकल जाऊँगा। ये नहीं कि बेटे इतने इतने थे तुम्हारा बाप तो मर गया था हमने पाले बड़ा किया अब थोड़ी छोड़ सकते हम, हमारे पास होता है यतीम को अगर कोई पालता भी है उसकी जिम्मेदारी लेता भी है उसकी माल की किफालत करता भी है उसकी जमीन जायदाद को संभालता है एहसान जताता है पूरी ज़िंदगी, पूरी ज़िंदगी, बेटे अब मांग रहे तुम जब इतने इतने थे तुम तुम्हारे अब्बा तो चले गए थे तुम्हारे को पाले तुम्हारे अम्मी को पाले तुम्हारे बहनों को ये करे वो सब ठीक है लेकिन इसका बदला मिलेंगे ना आखिरत में, दुनिया में क्यों चाहते हो तुम बदला। तो कहा यतीम के माल के करीब मत जाओ सिवाय अच्छी नीयत से जब तक कि वो अपनी पूरी ताकत तवानाई समझदारी को ना पहुँच जाए। तो एक यतीम है उसके वालिद का बिजनेस था जो आपके भाई थे
आप उस बिजनेस को चलाते रहिए, आप चला सकते हैं तो, और उस बिजनेस को चलाने के अंदर अगर आपको कुछ अखराजात आते हैं तो वो भी आप उस बिजनेस से ले सकते हैं, ये भी बिल्कुल जायज़ है आपके लिए। यतीम का माल है, उस माल को संभालने की कुछ कॉस्ट आती है, ज़मीन है, जायदाद है, गल्ला है, जानवर है, अब जानवरों को पालना पड़ेगा ना, संभालना पड़ेगा, तो जाहिर सी बात है संभालने वाला कुछ पार्ट इनकम का ले सकता है, क्यों, ये बोलकर कि ये मेरी किफालत संभालने के चार्जेस है, मैं वक्त दे रहा हूँ ना, ये बिल्कुल जायज़ है। लेकिन ये नहीं कि आप वक्त देंगे और बाद में बोलेंगे बेटे तुम इतने आप नहीं देता चलो जाओ, नहीं, जब वो बड़ा हो जाए कहिए ये लीजिए आपका माल, ये लीजिए आपकी ज़मीन, ये जायदाद, ये कैश, ये बैंक बैलेंस, ये बॉन्ड्स, ये सिक्योरिटीज़, ये एफडीज़, ये सब आपका हुआ, आपके वाले छोड़ गए थे हमारे पास था लेकिन अब ले लीजिए, हाँ जो मैंने संभाला बेटे इतने दिन प्रॉपर्टी वगैरह जब तुम छोटे थे तो ये हिसाब बना और मैं इतने इतने हज़ार इसमें से लेता रहा चूँकि मैं इसको वक्त दिया करता था, पेट्रोल मेरा खर्च हुआ, और जाहिर सी बात है कोई भी बोलेंगे नहीं ये हक हमारा मारा, वो बोलेंगे बहुत अच्छा किया आपने, कुछ चीज़ों को मेंटेनेंस से कुछ लगेंगे ना, बकरी अगर कोई छोड़ के गया यतीम की तो बकरी को घास देंगे तो दूध का फायदा भी बढ़ा सकता है ना वो आदमी, घास को कॉस्ट दे रहा है ना, पैसा लग रहा है ना, जो कि यतीम तो कमाता नहीं है, आप दे रहे तो दूध का फायदा भी आप उठा सकते हैं, ये एक अलग बात है। घर था तो घर को मेंटेनेंस भी तो करना है, किरायेदारों को रखना निकालना ये आपका जिम्मा है, तो कुछ उसके एवज आप ले सकते हैं, लेकिन बुरी नीयत से मत जाओ कि कोई नहीं इसका ले लेता हूं मैं, चूंकि यतीम समाज का सबसे कमजोर फर्द होता है इसलिए अल्लाह ने कहा उसके माल के करीब मत जाना सिवा अच्छी नीयत से, जब तक कि वो समझदारी को ना पहुंच जाए, बालिग ना हो जाए। आगे फरमाया बिलकश्त, और माप तोल में इंसाफ के साथ करो, अल्लाह फरमाया नाप तोल को पूरा पूरा करो, ठीक है, और जो है इंसाफ के साथ करो। हमारा मामला क्या है नाप तोल के अंदर, लेते इंसाफ के साथ हैं, देते अपनी मर्जी से, वो कैसे, मैं हूँ रिटेलर, मैं सामान बेचता हूँ, तो जब मैं सामान लेने जाता हूँ तो कैसा लेता हूँ सामान, एक कुंटल, तो एक कुंटल बिल्कुल माप के खुद का वजन पे खड़े होकर नहीं, मेरा वजन से चेक करता कि ये मशीन बराबर है क्या, फिर उसके दो दो तीन तीन बार चेक करा कर सब करके लेता हूँ, क्यों, तो मेरा है। बेचते वक्त 100 मतलब 100 किलो सामान, रिटर्न कितना आ रहा, 105 किलो, ये तो बोले इनकम है अपने, वो कैसा करते, वो कांटे को पकड़ लेता, नीचे से 2 ग्राम का एडजस्टमेंट करा हुआ है, 20 ग्राम इधर से मार लेता, उधर से किलो किलो के एडजस्टमेंट भी रहते, कि जो टन में जिनके सेल होते हैं वो सब कर लेता था, 1 टन लोहा लाकर सेल करता हूं तो 1 टन 50 किलो भरता है, लोग बोलते क्या अकलमंद है यार, जबरदस्त ताजिर है तुम, क्या 50 किलो बढ़ा देता, 50 किलो, अब क्या फिजिकली लोहा बढ़ता है वहाँ रहने से कुछ उसको ग्रोथ होती है उसके अंदर, नहीं, ये डंडी मारता है। तो कहा लेते वक्त तो पूरा लेते हो, देते वक्त कमी, तो कहा मीज़ान नाप तोल में कमी ना हो। अब बहुत सारे लोग हैं, देखो भाई नाप तोल में कमी नहीं, ना मैं कभी नाप तोल में कमी नहीं करता, लेकिन तुम लीटर पीछे 200 ml मार लेते, लीटर का काम बोला कुरान ने, माप में भी कमी नहीं और तोल में भी कमी नहीं अपने, लीटर मीटर में दोनों में गड़बड़ है अपने, लेकिन नाप तोल में नहीं, कुरान के जाहिरी मतन को ले रहा है नाप तोल नहीं, माना है कोई भी गेज, जिस गेज से चीजों को मापा तोला नापा वेट किया जाता है उसमें गड़बड़ नहीं होना, फिर चाहे वो किलो हो, मतलब ग्राम हो सकता है, फिर वो मिलीग्राम हो सकता है ना, वो मिलीलीटर, मतलब समझ रहे ना, अलग अलग यूनिट्स हो सकते हैं, लीटर है, मीटर है ना, हमारे पास मतलब मीटर मतलब एक एक क्वांटिटी है, लीटर मतलब लिक्विड्स को जो मापा जाता है, तो ये सारी चीज़ें याद रखिए, जो भी क्वांटिटी होंगी इसके अलावा भी अगर कुछ चीज़ें होती है वो सब के अंदर आपको इंसाफ के साथ करना है माप तोल के अंदर, तो माप तोल में खाली वो बाट और वो तराजू नहीं है, भाई अब तो तराजू इतनी बोले मेरे पास, अब तो मैं डंडी मार सकता हूँ, नहीं, माना ये जो कुछ गेजेस, जो कुछ यूनिट्स, जो कुछ मैट्रिक्स चलते हैं चीज़ों को मापने और तोलने के, उन सारों के अंदर चाहे वो अलग अलग नामों से दुनिया के अलग अलग इलाकों में चलते हैं, उनको वैसा ही देना पड़ेगा आपको, है ना। और डंडी मारने के और उसके क्या हाल थे मैं आपको बता सकता हूँ कि मुख्तलिफ लोग किस तरह से चीज़ों को करते हैं, मापों को वजन डाल देते हैं, पीछे सुराख कर देते हैं, चीज़ों को कम भरते, फेस आने आने तक चीज़ों को पलटा देते हैं, होता है ना कुछ चीज़ों में लिक्विड होता है, गिरता है तो वो बबल्स आना शुरू हो जाते हैं, अभी ख़त्म भी नहीं हुआ डाल दिया, चलो 100 लीटर लाया था बेच के आते 110 लीटर हो गया माशाल्लाह, तो क्या बरकत दी अल्लाह ने, बोले बाबा इसका तो सीधा बढ़ जाता, बोले क्वान्टिटी बढ़ जाती, चोरी है, तो कहा नाप तोल में कमी मत करो, ठीक है, अल्लाह ने फरमाया वाउफुल कैलावल मीज़ान बिलकिस्त, नाप तोल में जो कमी मत करो। आगे अल्लाह फरमाया ला नुकल्लिफु नफ्सन इल्ला वुसहा, अल्लाह तुम्हारी नफ्स को तुम्हारी ताकत से ज़्यादा नहीं आजमाता, मतलब जो अहकामात बयान किए जा रहे हैं तुम ये मत सोचो कि तुम अमल नहीं कर सकते, तुम कर सकते हो, इसलिए अल्लाह बयान कर रहा है,
अल्लाह इतना हकीम और दाना है, जब स्कूल और टीचर, स्कूल और कॉलेज के सिलेबस बनाने वाले इतने होशियार होते हैं कि बच्चों को वही सिलेबस बनाते हैं जो वो कोप कर सकते हैं, बढ़ सकते हैं, तो अल्लाह तुम्हारा रब कैसे ऐसे हो सकता है कि तुमको ऐसा वजन डाले जो तुम बर्दाश्त नहीं कर सकते? तुम ये कर सकते हो, अल्लाह फरमा रहा है। अल्लाह तुमको तुम्हारी ताकत ज़्यादा नहीं आजमा रहा है। हम लोग क्या मामला है, अरे कितने अहकाम है यार, कितनी सख्त बात है, ये कैसे अमल करेंगे इस पर? अब नाप तो ले, भला भला वाला इसके बगैर हो सकता है क्या यार? आज कैसा होंगे अब देखो, अब इतना मुश्किल है, ठीक है, इस अब जिना और फहश से, शराबखोरी से, नशे से, जुए से और इंटरेस्ट से बचे और कुछ हो सकता है यार? बहुत मुश्किल है, टफ है। नहीं, अल्लाह कह रहा है ये है ही नहीं ऐसी चीज़, तुम ये काम कर सकते हो जो अहकाम मैं बयान कर रहा हूँ कुरान। ये मकसद इसका बोलने का, अल्लाह किसी नफ्स को उसकी ताकत से ज़्यादा नहीं आजमाता। तुम कर सकते हो, पॉसिबल है। आप बोलेंगे कैसा पॉसिबल है यार, लोग तो कितना वो कर रहे, तो आगे जा रहे, आप मत करके देखिए ना, आप मशहूर हो जाएंगे थोड़ी देर में, समझे आप? लोग अगर डंडी मारकर बेचते हैं तो क्या उस मार्केट में एक दुकान ऐसी नहीं है जिसको लोग पूछ पूछ कर जाते हैं वो दुकान कहाँ है? क्यों? तो वो डंडी नहीं मारता है, उसके चीज का भाव भी ज्यादा होता है, समझे आप? उसके चीज का रेट भी ज्यादा होता है। एक साहब मुझे कहने लगे कि बहुत मुश्किल है, ऐसा नहीं हो सकता कि कोई चीज़ प्योर की जाए तो हो जाएगा, उनका दूध का बिजनेस था, नहीं हो सकता है। मैंने कहा दूध फैट से बिकता है, ये बात तो तय है अपनी जगह, आजकल फैट से बिकता है। एक ज़माना था दूध उसकी असलियत पे बिकता था, लेकिन आज फैट से बिकता है, मुख्तलिफ 4, 5, 6, 7, 8 फैट है, फैट के हिसाब से रेट चेंज होते, 30, 35, 40, 45, 50, 60 रेट होता है, समझे आप? लेकिन अगर कोई बोले ये बिल्कुल ओरिजिनल दूध है और उसके बाद भी उसमें डंडी हो तो धोखा होगा ना। तो ऐसे भी कुछ लोग हैं, 60 रुपये लीटर, लेकिन क्या है मामला, ओरिजिनल है। बोले ओरिजिनल बोले तो क्या, पहले तो दूध देने से भैंस को खूब पानी पिलाओ और फिर एक इंजेक्शन दे दो उसको, फिर ओरिजिनल बोले तो कहाँ ओरिजिनल है, पूरा समझ आप, मिक्सिंग उसकी बॉडी में की जा रही है बाहर में। ओरिजिनल बोले तो आपके जानवर ने चारा चरा, वो आया नेचुरल, जैसे आप दूध दोए और आपने दे दिया। आप ये बोल सकते हो इसका फैट कितना, मैं नहीं बता सकता हूँ, लेकिन दूध तो ओरिजिनल है। बोले नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता करना। मैंने कहा आप ये फैट्स के हिसाब से भी रखिए और एक दूध ऐसा रखिए, ये कहिए कि जानवर का असली, और असली लाइए बिल्कुल, उसमें कुछ मत, ठीक है हम कोशिश करते हैं। उन्होंने क्या किया, शुरुआत की। अब ऐसी शुरुआत होगी कि वो एक स्टैंडर्ड सेट कर दिया उन्होंने पूरे इलाके में, हर कोई बेच रहा है दूध उस रेट में, हर कोई बढ़ रहा है, इसमें नफा भी ज़्यादा और फ़ायदा भी ज़्यादा है। जानवर खड़ा था जैसे लाया वैसा हम बेच रहे हैं। अब इसमें ये ओरिजिनल है, इसमें फैट्स काउंट भी नहीं कर रहे हम। आपको चाहिए तो सारी चीज़ें इसमें जो होना चाहिए सब है, निकला और आ गया, वरना मक्खन मस्का सब प्रोसेस करके लाकर उसको रखते हैं, समझे आप? तो चल रहा है आज, अच्छी रेट मिल रहे हैं। तो कहा आप तो मुनाफे, मैंने कहा कोशिश तो करो, देखिए अल्लाह ताला ऐसे कैसे अपने बंदों के साथ करेगा कि जो उसके चहेते और महबूब बंदे जो उसके खातिर जो है नापतोल में कमी नहीं करते, उनको कैसे पीछे रखेंगे अल्लाह? हो कैसे सकते? तुम सोच कैसे रहो ऐसे, मतलब हम कैसे सोच सकते कि मेरी पहचान दुनिया के सबसे ऊंचे लेवल तक या आला तरीन मनसबों तक है और मेरा काम कोई ना कर पाया, ऐसा कैसे हो सकता? करिए तो सही आप। तो अल्लाह कह रहा है देखो कोई चीज़ मुश्किल नहीं है इसमें, जो तुम सोचो तुम सब कर सकते हो। आगे फरमाया वैज़ा कुल्तुम फ़अदिलु वलौ काना ज़ा क़ुरबा वबिअहदिल्लाहि औफु, अल्लाह फरमाता है और जो है नाप तोल में कमी ना करो और इंसाफ के साथ करो, हम किसी शख्स को इसकी ताकत ज़्यादा नहीं आजमाते, और जब तुम बात करो तो इंसाफ करो, गो वो शख्स खराबतदार ही क्यों ना हो। जब बात करो तो इंसाफ की करो, चाहे तुम्हारे रिश्तेदार के ख़िलाफ़ बात क्यों ना जाए, हक बात करो। आज हक बात का क्या मामला है, मुझे तफसीलात में जाने की ज़रूरत नहीं है। एक जुर्म हुआ है, जुर्म करने वाला इंसान ये है, अगर मेरे ख़ानदान का है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, दूसरा है तो मारो इसको। मेरे ख़ानदान का है तो उसकी दलील भी दी जाती है, नहीं नहीं अपना आदमी छोड़ दो, इजी ले लो दूसरा, अच्छा उसको सजा दो। अपनी कौमियत का आदमी है तो सज़ा नहीं दी जाएंगी, है ना, और दूसरी कौमियत का तो सज़ाए मौत सुना दो, ठीक है। अपना आदमी है तो ये नहीं होना चाहिए, इंसाफ की बात करो, चाहे तुम्हारे रिश्तेदारों के खिलाफ बात क्यों ना जाए या अपनी नफ्स की बात क्यों ना खिलाफ जाए, ठीक है। तो कहा इंसाफ की बात करो, चाहे वो बात तुम्हारे रिश्तेदारों के खिलाफ क्यों ना हो। ज़ालिक वस्साकुम बिही लअल्लकुम तज़क्करून, और अल्लाह ने फरमाया और अल्लाह ताला तुमको ताकीदी हुक्म देता है ताकि तुम याद रखो। और इस आयत में 3 अहकाम बताए गए, टोटल अगर आयतों को ले तो 8 अहकाम इसमें गुजरे। कौन कौन से? आयत नंबर 151 अहकाम गुजरे, शिर्क मत करना, वालदैन के साथ एहसान करना, औलाद को नाहक कत्ल मत करना, फ़हश के करीब मत जाना, और 5वां था कत्ल मत करना। आयत नंबर 152 में 3 गुनाह गुजरे, यतीम का माल मत खाना सिवाय नेकी अच्छाई के साथ, ठीक है, मतलब जो खर्च होता है वो ले सकते हैं लेकिन उसके अलावा नहीं। उसके बाद जो है माप तौल में कमी मत करना, और 3रा मतलब 8वां हुक्म जो था
وہ ہے بات جب کرو تو انصاف کے ساتھ کرو، چاہے بات تمہاری خود کے نفس کے خلاف کیوں نہ جائے۔ آگے آیت نمبر 153 نے فرما رکھا ہے وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ، یہی میرا سیدھا راستہ ہے تم اس کی اتباع کرنا۔ اب یہی میرے سیدھے راستے سے مراد یہ قرآن، یہ اللہ کا راستہ، یہ نبی کا راستہ، تینوں باتیں ایک ہی ہے، لیکن چاہے اللہ کی بات ہو، نبی کی ہو، قرآن کی بات ہو، تینوں ایک ہی طرف جاتی ہے، صراط مستقیم، تینوں جنت کی طرف جاتے ہیں۔ تو کہا وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ، یہ میرا سیدھا راستہ ہے تم اس کی اتباع کرنا، وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ، اس کے علاوہ طریقوں کو مت اختیار کرنا، ورنہ تم میری بتائی، اللہ فرما رہا ہے، صحیح سیدھی راہ سے ہٹ جاؤں گے۔ اور اس کے تعلق سے ایک مشہور واقعہ بھی ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، ماجہ کی روایت ہے، ایک مرتبہ ایک صحابی رسول کا انتقال ہوا، آپ کی قبر کھودی جا رہی تھی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قبر کے پاس اکڑو بیٹھے ہوئے تھے اور آپ کے ہاتھ میں ایک ٹہنی تھی، آپ اس مٹی کے اندر کچھ ڈیزائن بنا رہے تھے، ڈرائنگ بنا رہے تھے، صحابہ دیکھ رہے کیا ہو رہا۔ جب آپ بنا چکے، صحابہ نے دیکھا تو آپ نے ایک سیدھی لکیر ماری اور اس کے دائیں بانے بائیں جانب اور لکیریں ماری، ایک روایت میں کئی لکیریں ماری اور ایک روایت میں چار لکیریں ماری، دو سیدھے طرف اور دو الٹے طرف لکیریں ماری، اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اور اشارہ کیا اس چھڑی سے، فرمایا وَأَنَّ هَذَا، یہ جو سیدھا رہا، یہ سیدھی لکیر ہے، یہ میرا طریقہ ہے صحابہ، اس پہ چلنا، اور یہ صراط مستقیم ہے، اور یہ جو سیدھے الٹے جانب جو اور ڈائریکشن میں لائنیں جاری ہے، یہ صراط مستقیم پر شیطان بیٹھا ہے جو تم کو گمراہ کرتا ہے۔ صحابہ نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وضاحت کیجیے اور سمجھائیے اس بات کو، چونکہ مسئلہ جنت اور جہنم کا ہے۔ تب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ آیت پڑھی وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ، یہ سیدھی لکیر جو میں نے ماری ہے، یہ میرا راستہ ہے، صراط مستقیم ہے، اور صراط مستقیم کبھی بھی سیدھی ہوتی ہے، یاد رکھی، فَاتَّبِعُوهُ، تو تم اس کی اتباع کرنا، وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ، اور اس کے اطراف جو لکیریں میں نے، میں اس کی اتباع مت کرنا، فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِي، تو تم، اللہ فرما رہا ہے، تو اللہ کی راہ سے گمراہ ہو جاؤں گے۔ آگے فرما ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ، یہ تمہارا رب تمہیں نصیحت کرتا ہے، تاکید کرتا ہے، تاکہ تم پرہیزگاری اختیار کرو، تاکہ تم تقوی اختیار کرو۔ لہٰذا یہ صراط مستقیم ہے، یہ صراط مستقیم، اور ان آٹھ باتوں کو کچھ لوگوں نے بائبل کے 10 کمانڈمنٹ سے کمپیئر کیا، کہ جیسا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو 10 حرام باتیں اللہ نے بتائی تھی کہ میرے ساتھ کسی کو شرک مت کرنا اور قتل مت کرنا، ہے نا بائبل میں، وہ کہتے ہیں اسی طرح یہ 8 باتیں ایک ہی آیت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تاکیدی کی گئی، احکام دیے گئے کہ شرک مت کرنا، والدین کے ساتھ نافرمانی مت کرنا، مطلب حسن سلوک کرنا، اولاد تو قتل مت کرنا، ہے نا، فحش کے قریب مت جانا، کسی جان کو قتل مت کرنا، یتیم کا مال مت کھانا، منائیاں تھے، دیکھیے پوری ایک کے بعد ایک، ٹھیک ہے، اسی طرح جو نابتل میں کمی مت کرنا، حق کی گواہی دینا چاہے اپنے نفس کے خلاف کیوں نہ ہو، مطلب اپنے رشتے داروں کے خلاف کیوں، تو سچ بات کہنا۔ تو یہ وہ احکامات ہیں جو اللہ رب العزت نے دیے ہیں، اور اسی کو اس کے بعد کا صراط مستقیم ہے یہ۔ تو لہٰذا ہم کوشش کریں ہمیشہ اپنی نفس کو حرام کردہ چیزوں سے ہم بچائیں، ورنہ اگر حرام میں ایک بار ہم ملوث ہوئے تو پھر راستہ نہیں ملتا، اور پھر اس جنگل میں اتنے پھنس جاتے ہیں اور اللہ رب العزت اتنی لعنتیں پھر بھیجتا ہے کہ پھر موت تک اس سے نکل نہیں پاتے۔ لیکن جب ایک مومن بندہ طے کر لیتا ہے مجھے حرام سے بچنا ہے، تو اللہ رب العزت اس کی مدد کرنا اللہ پر واجب ہو جاتا ہے، اس لیے کہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ جو ہمارے راستے میں کوشش کرتا ہے تو اللہ کیا فرماتا ہے، ہم اس کے لیے آسانی پیدا کر دیتے ہیں۔ تو ہمیں کوشش کرنا ہے، جب ہم کوشش کریں گے، اللہ تو نے حکم دیا حلال کا، اب تو آسانیاں کر ہمارے لیے کہ ہم اس پہ چلے، تو اللہ تعالیٰ راستے بنا دیتا ہے۔ جب ہم کہتے ہیں نہیں نہیں ہو سکتا، تو پھر کبھی نہیں ہو سکتا، مرتے دم تک نہیں ہو سکتا۔ تو لہٰذا ہم ہمیشہ کوشش کریں ان احکامات میں جو حرام کردہ چیزیں بتائے گئے ان سب سے بچیں، اس کے علاوہ بھی اللہ کی کتاب اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جن چیزوں کو حرام قرار دیا اس کو حرام سمجھ کے اس سے بچیں، اور جن چیزوں کو حلال قرار دیا ان چیزوں کو حلال سمجھ کے اس پہ عمل کریں، اس لیے کہ حرام سے بچنے میں ہماری نجات ہے اس دنیا اور آخرت کی، اور حلال کے کرنے میں ہماری نجات ہے اس دنیا اور آخرت کی۔ ورنہ اگر ہم نے یہ سوچنا شروع کر، جیسا لوگ سوچ رہے ہیں کہ اس کے بغیر چارہ ہی نہیں حرام کیے بغیر، تو یاد رکھیں پھر شیطان کا یہ مغالطہ ہے، پھر شیطان جو ہے اپنے پیروکار اپنے چیلوں کو لیکون من اصحاب السعید دہکتی ہوئی آنکھ کا ایندھن بنانا چاہتا ہے۔ تو انسان کے ہاتھ میں فیصلہ ہے، چاہے تو وہ عمل کرے جو اللہ کہہ رہا ہے یہ تم کر سکتے ہو، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعھا، ہم کسی نفس کو آزماتے نہیں اس کی طاقت سے زیادہ، اور ایک وہ ہے کہ شیطان بولا نہیں نہیں کر سکتے تم، یہ حرام تم بچ ہی نہیں سکتے، آج کی دنیا میں کرنا ہی پڑے گا، ظاہر سی بات ہے شیطان کا بہکاوا ہے۔ تو ہم کوشش کریں کہ حرام سے اپنی نفسوں کو ہم پاک کریں، اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک بار ایک صحابی نے پوچھا کہ میں کیا کروں کہ میں بہت اچھا عبادت گزار بندہ بن جاؤں اللہ کا، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا حرام سے بچ جا تو سب سے بڑا عابد بن جائے گا، بس حرام سے بچ جا تو بہت بڑی بات ہے۔ تو لہٰذا چونکہ اللہ کی اطاعت میں انسان حرام سے بچتا ہے، تو انسان پھر جو ہے جب حرام سے بچتا ہے تو وہ
عبادت کرتا ہے اور بڑا عابد بن جاتا ہے. تو لہٰذا ہم کوشش کریں کہ ہر حرام کردہ چیزوں سے اپنے نفس کو ہم پاک کریں. اسی پر اپنی بات تو ختم کروں گا. اللہ رب العزت سے دعا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو کچھ کہا سنا گیا اسے عمل کی توفیق عطا فرمائے, ہم تمام کو حلال کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہر حال میں ہم کو حرام سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. جب تک ہمیں زندہ رکھیں اسلام اور ایمان پر زندہ رکھیں, خاتمہ ہمارا ایمان پر ہو. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین والمرسلین, رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی, اما بعد. جی السلام علیکم فیض بھی, اگر بیوی کا انتقال ہو جاتا ہے یا شوہر کا انتقال ہو جاتا ہے تو کچھ لوگ بولتے ہیں کہ نہیں دیکھ سکتے, کچھ لوگ بولتے ہیں کہ دیکھ سکتے لیکن چھو نہیں سکتے, تو اس میں کہاں تک صحیح ہے؟ بھائی نے ایک سوال کیا کہ اگر ہسبینڈ اینڈ وائف میں سے کسی کا انتقال ہو جاتا ہے میاں بیوی میں سے, تو لوگ یہ کہتے ہیں کہ بیوی کو دیکھ نہیں سکتے, اگر دیکھ بھی سکتے تو چھو نہیں سکتے, اس کی کیا حقیقت ہے؟ تو سب سے پہلی چیز تو یہ ایک پتہ نہیں کہاں سے یہ رواج ہم میں آ گیا جس کے تحت لوگ یہ کہتے ہیں کہ اگر میاں بیوی میں سے کسی کا انتقال ہو جائے تو ان کا رشتہ ٹوٹ جاتا ہے, جبکہ قرآن حدیث کا واضح ٹیکسٹ موجود ہے, کلیئر آیتیں اور حدیثیں موجود ہیں جس میں بات بتائی گئی ہے کہ وہاں وہ اپنی بیویوں کے ساتھ جنتوں میں رہیں گے. تو کون سی بیویاں؟ وہاں نہیں شادیاں کریں گے کیا؟ یہی جو دنیا میں تھے, یہی شوہر یہی بیوی جو دنیا میں تھی, یہ جنت میں بھی ساتھ ہوں گی, تو کہاں رشتہ ٹوٹا؟ سب سے پہلے جو کہتے ہیں رشتہ ٹوٹ گیا تو کہاں ٹوٹا؟ یہاں تو واضح ہے کہ وہ اپنی بیویوں کے ساتھ, اپنی زوج کے ساتھ اور حوروں کے ساتھ رہیں گے, تو پھر رشتہ کہاں ٹوٹا؟ وہاں بھی کنٹینیو ہے. دوسرا, احادیث کے اندر یہ بات صراحت سے موجود ہے کہ شوہر بیوی کو دیکھ بھی سکتا اور چھو بھی سکتا ہے, اور اندازہ لگائیے کہ میاں بیوی کا اتنا پاک اور مقدس اور محبت کا رشتہ ہے, ساری زندگی ساتھ اور مرنے کے بعد بولے دیکھ نہیں سکتے, مطلب illogical, illogical, مطلب اس کے پیچھے کوئی عقل بھی ساتھ نہیں دے رہی. دلیل تو ہے ہی نہیں, عقل بھی ساتھ نہیں دے رہی. دلیل میں دیتا ہوں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امائی عائشہ رضی اللہ عنہ کے پاس آئے اور آپ کا سر دکھ رہا تھا, سر دکھ رہا, تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لو عائشہ میں تمہارا سر دبا دیتا ہوں. تو میں عائشہ نے بیوی ہونے کے ناطے اپنے شوہر سے پوچھا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کی زندگی میں مر جاؤں تو آپ کیا کریں گے میرے لیے؟ کیا کروں گے آپ میرے لیے اگر میں مر جاؤں تو؟ آپ سلم فرما رہے, سنیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اگر عائشہ تم میری زندگی میں مر جاؤ تو میں تمہیں نہلاؤں گا, کفناؤں گا, نہلانے میں کفنانے میں ہاتھ لگتے ہیں, اور نہ جنازے کی نماز پڑھ کر تیرے لیے دعائے مغفرت. پھر مائی عائشہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شوہر رہنے کے ناطے پوچھا, عائشہ اگر میں تمہاری زندگی مر جاؤں تو تم کیا کروں گی میرے لیے بتاؤ؟ تو میں عائشہ نے فرمایا, اگر اللہ کے رسول آپ کا انتقال میری زندگی میں ہو جائے تو میں آپ کو نہلاؤں گی, کفناؤں گی. ٹھیک ہے, یہ کہا آپ, تو اندازہ لگائی اگر یہ بات جائز نہیں تو آپ کیا بولے؟ نہیں نہیں عائشہ تمہارے لیے نہیں ہے کچھ بھی, نہلانا کفنانا ہاتھی لگانا نہیں, رشتہ ہی ٹوٹ جاتا, کچھ نہیں کہا, اور آپ کی جنازے کی نماز پڑھوں گی. جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا اور آپ کو صحابہ نے غسل دیا, اور بعد میں مائی عائشہ نے جب یہ حدیث روایت کی تو دوسری امہات نے کہا, عائشہ تم نے جب کیوں نہیں بھولی یہ حدیث ہم کو, جب تم کو پتا تھا یہ کر سکتے شوہر کے, تم نے کیوں نہیں کہا؟ تو کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے صدمے میں اتنی زیادہ تھی کہ جب میں یہ حدیث ہی بھول گئی. سمجھا سمجھے آپ؟ تو یہ ہے علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ. چلیے آپ یہ کوئی کہتے ہیں تو نبی مستثنا ہوتا, نبی ایکسیپشنل ہوتا, نبی میں بہت ساری ایسی باتیں ہوتی جو ایکسیپشنل ہوتی, چلو چھوڑ دیجیے. آئیے دوسرا واقعہ لیجیے, علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے زمانے میں حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوا. علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ نے جو ہے فاطمہ رضی اللہ عنہ کو غسل دیا, کفنایا اور جنازے کی نماز پڑھی. اب بتائیے مجھے کہاں ٹوٹتا ہے؟ باقی ہے, صحابہ نے وہ عمل بتایا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بتاتی ہے. لہٰذا میاں بیوی کا رشتہ باقی ہوتا ہے, میاں اگر چاہے تو اپنی بیوی کو نہلائے, اس کو کفنائے, ٹھیک ہے, اور خود جنازے کی نماز پڑھائے, نہ کر سکے تو عورتیں نہلا دے جو, اور کوئی اور بھی نماز پڑھا سکتا ہے لیکن یہ کر سکتا ہے. اسی طرح اگر شوہر کا بھی انتقال ہوا تو بیوی بھی اس کے ساتھ وہی سلوک کر سکتی ہے, نہلا سکتی ہے اور کفنا سکتی ہے, اور جنازے کی نماز بہرحال عورتیں بھی پڑھ سکتی ہے, تو وہ کوئی مسئلہ نہیں بہرحال, لیکن جنازے کی نماز پڑھا مطلب جماعت سے نہیں پڑھا سکتی, پڑھ سکتی ہے وہ بھی, ٹھیک ہے,
لہٰذا وہ اب عورت کا جنازے کی نماز پڑھ سکتی کیا؟ کتنی نئی باتیں بول دی آپ نے ایک جھٹکے کے اندر. دیکھ سکتے میاں بیوی کا رشتہ نہیں ٹوٹتا, ہاتھ لگا سکتے, عورت جنازہ, نئی نئی باتیں لا رہے آپ. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کسی نے بھی پڑھا ہو, چھوٹے سے چھوٹا طالب علم, وہ یہ پڑھیں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی, اس کے بعد پہلے مردوں نے جنازے کی نماز پڑھی فردن فردن, جماعت سے نہیں ہوئی آپ کی نماز, پھر عورتوں نے جنازے کی نماز پڑھی فردن فردن, پھر بچوں نے جنازے کی نماز پڑھی. تو جب نبی کی جنازے کی نماز عورت پڑھ سکتی ہے تو دوسروں کی کیوں نہیں پڑھ سکتی, اپنے شوہر کی کیوں نہیں پڑھ سکتی, اپنے بچوں کی؟ یہ وہاں پر سسٹم نہیں. اب کیا کریں, ساری دعائیں کر رہے ہیں, جو افضل دعا ہے نماز جنازہ دعا ہے, ٹھیک ہے. اچھا نہیں, نماز جنازہ بھی ایک ہی ہونا, یہاں کتنے لوگ آئے اور کب کب پڑھی, یہ بھی دلیل مل رہی ہے نا. ایک آدمی کا انتقال ہوا, یہاں کچھ لوگ موجود ہیں مسجد میں, لیکن وہاں بھی کچھ دو جگہ ہو سکتا, نہیں ایک ہی جگہ. یہ حدیث کیا بتا رہی ہے آپ سب کی, خود جنازے کی نماز مردوں نے پڑھی فردن فردن, کتنے بار ہوئی اندازہ نہیں, عورتوں نے پڑھی فردن فردن, بچوں نے پڑھی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک عورت تھی جو روایت میں آتا کالی تھی انتہا, مطلب حبشی تھی, افریقن تھی, بہت کالی تھی, لیکن اس کی خصوصیت اجر یہ تھا, اس کی معاملات یہ تھی کہ روز آ کے مسجد نبوی کی جھاڑو دیا کرتی تھی صبح صبح. ایک بار نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فجر میں آئے, مسجد نبوی کی جھاڑو نہیں ہوئی تھی, دھول مٹی گھان پتے پڑے ہوئے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آج وہ عورت نہیں آئی, وہ جو آیا کرتی تھی. سامنے کہا وہ کالی عورت جو آیا کرتی تھی صاف صفائی کے لیے, اس کا تو کل انتقال ہو گیا. تو کہہ رہے اس کا انتقال ہو گیا اور تم لوگوں نے مجھے کیوں نہیں بتایا؟ تو کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ جا چکے تھے, آپ سو چکے تھے, ہم کو لگا رات میں ڈسٹرب کرنا اچھا نہیں ہے, ہم نے جنازے کی نماز پڑھی دفنا دیا. آپ نے کہا مجھے لے کر چلو, اس کی خبر کہاں ہے؟ عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ کی حدیث کے راویو کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے گئے, ہم ان کے ساتھ گئے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پہ کھڑے ہوئے, قبر پہ کھڑے ہو کر آپ نے جنازے کی نماز پڑھی تو ہم بھی پیچھے لگ گئے نماز کے لیے, ہم نے بھی جماعت مان لی, آپ نے پڑھی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی دعائیں کی, دعائیں سنے آ رہی تھی, اتنی دعائیں کی. حضرت عثمان کہتے ہیں ہم پیچھے کھڑے تھے, آمین کہہ رہے تھے, اتنی دعائیں کی, اتنی دعائیں کی, اتنی دعائیں کی کہ حضرت عثمان کہتے ہیں میں سوچا تھا کاش میں مر جاتا اور اللہ کے رسول میرے لیے اتنی دعائیں کرتے, اتنی دعائیں کی اس ایک کالی عورت کے لیے. تو اس سے پتا چلا کہ جنازے کی نماز ایک سے زیادہ بار بھی ہو سکتی ہے اور خبر پر بھی ہو سکتی ہے. سمجھ لیجیے آپ سفر میں نکلیں, کسی کا انتقال ہوا, آپ پہنچ رہے پہنچ رہے پہنچ رہے, پہنچنے تک انتظار نہیں ہو سکا, تدفین ہو گئے. آپ اگر حال میں پہنچے, لیکن یہ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ چھ مہینے اور سال بھر بعد آپ یہ کر سکتے ہیں, نو, حال میں آپ پہنچے جس نیت سے آپ نکلے تھے تو آپ خبر پہ پڑھ سکتے ہیں. اب ہمارے پاس کوئی خبر پہ پڑھ لے تو اس کی خبر بنا دیں گے لوگ بازو, ہمارے مسلک سے ہٹ کر, ہمارے طریقے سے ہٹ کر, قبرستان کے رول سے ہٹ کر, یہ معاملہ ہے. تو دیکھیے ایک جنازے کا تھا, کتنے سارے نئی نئی باتیں پتہ چلی. تو آپ بیوی کو نہلا سکتا ہے, شوہر دیکھ سکتا ہے, چھو سکتا ہے, بیوی نہلا سکتی ہے, دیکھ سکتی ہے, چھو سکتی ہے, رشتہ باقی رہتا ہے, جنت میں بھی انشاءاللہ دونوں ساتھ رہیں گے اگر یہ جنتی اور وہ بھی جنتی رہی تو. اسی طرح جنازے کی نماز ایک سے زائد بار ہو سکتی ہے, قبرستان میں بھی ہو سکتی ہے, دفنانے کے بالکل فوراً بعد کوئی پہنچے صاحب سم صبح پہنچے تو تب بھی ہو سکتی ہے. یہ ساری چیزیں, اسلام ایک وسیع دین ہے, ایک محبت اور الفت کا دین ہے, تو ظاہر سی بات ہے دعا عورت بھی جنازے کی نماز پڑھ سکتی ہے, چونکہ سب سے افضل دعا ہے اپنے مردوں کے لیے جنازے کی نماز, دعا ہے نا ایک طرح سے. تو بہرحال یہ بالکل درست ہے. یہ ایک عجیب بات ہے کہ ہم نے پتہ نہیں, ہم جو اسلام کو مانتے ہیں, افسوس کی بات ہے, یہ جس کو میں کہتا ہوں کلچرل اسلام ہے, ایکچوئل اسلام ہم کھو بیٹھے ہیں کلچر کے چکر میں. نہیں ہمارے پاس ایسا ہوتا, ٹھیک ہے کلچر کی کچھ چیزیں لینے میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن ہر چیز کلچر کا اتنا امپیکٹ کہ اسلام الگ ہی چلا گیا اور کلچر ہی کلچر رہ گیا, رسومات ہی رسومات رہ کے حقیقتیں بری چلے گی اسلام کی. بہرحال اس کو واپس دہرانے کی ضرورت ہے. تو میاں بیوی ایک دوسرے کو انتقال کے بعد دیکھ بھی سکتے, چھو بھی سکتے, نہلا بھی سکتے, ہاتھ بھی لگا سکتے, اس میں انشاءاللہ عزیز کوئی حرج نہیں. یہ سنت سے بھی ثابت ہے آپ اسلام کی اور صحابہ کے عمل سے بھی ثابت ہے. کسی نے ایک سوال کیا, بسم اللہ کی دعوت میں جا سکتے ہیں کیا؟ ہمارے پڑوسی کے یہاں سے دعوت آئی ہے بسم اللہ کی کھانے کی, تو بچے کہتے ہیں کہ اللہ کے نام کی تو دعوت ہے, جائیں تو بتائیں. اچھا انہیں کیا سمجھا بول کے انہوں نے سوال کیا. تو دیکھیے سب سے پہلی چیز, یہ ایک عجیب بات ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں فرماتے ہیں ہر بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے, اس کے والدین اس کو پھر یہودی, عیسائی یا مجوسی بناتے ہیں. ہر بچہ یولد الفطرہ, فطرت پر پیدا ہوتا ہے, مطلب ہر بچہ مسلمان ہوتا ہے, یہ ہمارا عقیدہ ہے. ہر بچہ مسلمان ہوتا ہے, اس کے والدین اس کو آپ فرما رہے یہودی نصرانی یا مجوسی آنکھ پرست بناتے ہیں,
بچے جو ہے غیر مسلم نہیں پیدا ہوتے کوئی بھی، کافر نہیں پیدا ہوتے کوئی بھی، وہ اس کے بعد اپنے والدین کے دین پہ لگ جاتے ہیں اور پھر اقرار کر لیتے بڑے ہونے کا، وہ ایک الگ چیز ہے، سمجھ رہے آپ؟ اب ہمارا مسلمان بھائی کیا بول رہا ہے معلوم آپ کو؟ نہیں، بچے مسلمان نہیں پیدا ہوتے. دلیل یہ بسم اللہ. بسم اللہ کیا ہوتی ہے؟ 4 سال 4 مہینے اور اس کا 4th دن. اب یہ جو کرتے انہوں نے بتایا میرے کو، آپ میرے سے مت پوچھیے اس کی دلیل کہاں لائے آپ نے 4 سال سے. یہ بولنا ہے کہ جب بچہ 4 سال کا اور 4th مہینے کا 4th دن ہوتا تو اس دن بچے کو لایا جاتا ہے، ایک مولوی صاحب کو لایا جاتا ہے، ہاتھ میں 2 1-1 کلو کے لڈو دیے جاتے ہیں اور اس کے بعد بچے سے بولا جاتا ہے پڑھو تسمیہ خانی، پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم. پھر وہ بچہ پڑھتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اور اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ اس کی بسم اللہ. آج یہ بچہ مسلمان ہوا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں؟ ہر بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے. ہم کیا بول رہے ہیں؟ 4 مہینے 4 سال 4th مہینے اور 4th دن مسلمان ہوتا ہے. اچھا، اس کے پیچھے میں نے کسی سے پوچھا جو بسم اللہ کرتے تھے، کیا حکمت ہے 4th سال 4th مہینے 4th دن؟ تو ارے بہت بڑی حکمت ہے. بولے وہ کیا حکمت ہے؟ تو بولے 4 بڑے فرشتے، 4 خلیفہ، 4 امام. تو بولے اس کے حساب سے 4th سال 4th مہینے اور 4th دن بسم اللہ پڑھانا چاہیے. میں نے مطلب بدعتوں کی بھی ہے دلائل ہے، بہرحال ان کے پاس جو کچھ بھی ہے جیسے بھی ہے، لیکن ہے ایسا بالکل بھی نیرے نہیں ہے، وہ بھی عقلی اپنی دلیلیں لڑا لیے. لیکن میں نے کہا اس کے بدلے 7 زمین 7 آسمان کے حساب 7 7 7 میں نے کرنا چاہیے تھا نا، 7 زمین 7 آسمان ہے نا، اس کے بھی تو فضائل ہے، 70 کا بھی کر سکتے آپ. بہرحال لوگ نکال لیتے ہیں. تو یہ دیکھیے یہ من مانی ہے. نہیں بسم اللہ اللہ کا نام لے رہے ہیں، آپ خلاف کیسے جا سکتے؟ ہم اگر بچے کو 4 سال کے بعد اللہ کا نام لینے لگا ہے تو کیا برا ہے؟ اس سے اس کو ابھار ملے گا، اس کو جوش آئے گا کہ میں اب مسلمان ہوا. میرے بھائی جب وہ نبی کے احکامات پڑھیں گا بڑا ہونے کے بعد کہ میں پیدا ہی مسلمان ہوا تھا، تو تم کو حق کیا بنتا اس کو ڈبل مسلمان بنانے کا 4 سال کے بعد؟ جس کے نتیجے میں ہو یہ گیا ہے کہ 4 سال سے پہلے عربی بھی نہیں ڈالتے ان کو، کیوں؟ تو 4 سال 4 مہینے 4 دن کا ہوں گا تو بسم اللہ ہوں گی تو باقی سب چیزیں ہوں گی. ٹھیک، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کتنے چھوٹے چھوٹے صحابہ تھے، ہے نا؟ جیسا کہ انس بن مالک فرماتے ہیں کہ میرے بھائی عبداللہ چھوٹے تھے، پیدا ہوئے میں نے اللہ کے رسول کے پاس لے گیا. تو کیا کوئی حدیث میں ہے کہ اللہ کے رسول فرما دیکھو اب بچہ جب بڑا ہوگا نا 4 سال 4 مہینے 4 دن کا بسم اللہ پڑھا لینا اس کو. یا جو بچے بڑے ہو رہے تھے صحابہ نے آپ سب کے پاس آئے تو کبھی اللہ کے رسول پوچھا کتنے سال کا ہو گیا بچہ؟ ارے بسم اللہ کراؤ نا اس کی، آپ نے عقیقے کا حکم دیا. تو یہ عقیقے سے پہلے چلا اور چھٹی، پھر اس کے بعد ہے نا 40واں جو ہوتا ہے، پھر اس کے بعد یہ 4 سال 4 مہینے اور 4 دن والا یہ بسم اللہ. یا کوئی بولیں گا ارے یہ تو بے خوف آدمی ہے، سو کیا ہم 4 سال 4 مہینے اور 4 دن کرتے ہی نہیں؟ تو میں کوئی یہاں بسم اللہ کے مسائل جو کہ ثابت ہی نہیں بتانے کے لیے نہیں کھڑا ہوا ہوں، یہ کچھ لوگوں نے مجھ سے بتایا تھا ایسا کرتے، یہ وجوہات ہیں، واللہ عالم کیا وجہ ہے. لیکن یہ جو عمل ہے کہ بسم اللہ اس دن پڑھ کر وہ مسلمان ہوتا ہے، یہ بالکل ہی اسلام کے اور نبی اسلام کے بتائے ہوئے حدیث کے خلاف ہے کہ بچہ پیدا ہی فطرت پر ہوتا ہے تو تم کون ہوتے ہو. ہاں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اسکول میں ڈالنے کی عمر ہو سکتی ہے. اچھا بہت سارے لوگ اسکول میں ڈالنے کی عمر رہ سکتی ہے نا 2.5 سال، تو پھر کیوں بسم اللہ کی؟ تو بسم اللہ یہ عمل ثابت نہیں ہے نا، دین کا پارٹ نہیں ہے. آپ اس کو پارٹ بنا کر ایک رسم کر کے بچوں کو سجاتے ہیں، بچیوں کو سجاتے ہیں، لڈو ہاتھ میں رکھتے ہیں، مولوی صاحب آتے ہیں اور وہ سارا پروگرام ہوتا ہے اور کھاتے اور پیتے ہیں، یہ سب خرافات ہے، یہ بدعت ہے، یہ اسلام کا حصہ نہیں ہے. اصل اسلام چھپ چکا ہے اور یہ سب بدعتیں سامنے آ رہی ہیں. تو بسم اللہ کی کوئی رسم نہیں ہے، کوئی اس کا ضرورت نہیں ہے. بچہ آپ کا پیدا ہوا بولنا ہی شروع کرے تو آپ اللہ کا نام لینا سکھائیے، بسم اللہ اس کو پڑھوائیے، یہ کافی ہے. لہٰذا یہ تمام رسومات کی ضرورت نہیں ہے. اب کیا اس میں پارٹ لینا اور کھانا درست ہے؟ تو جانا بھی درست نہیں، پارٹ لینا درست نہیں، کھانا بھی اس کا درست نہیں. ٹھیک، کھانا بھی درست نہیں. لیکن اب کوئی بولے نہیں کھانے کی شرعی حیثیت کیا ہے، وہ چلو ٹھیک ہے ہم جائیں گے بھی نہیں کھائیں، کھانے کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ اگر کوئی بھیج دے تو دیکھیے، اگر کوئی بھیج دیتا ہے تو آپ کھا سکتے ہیں. آپ کہیں اچھا یہ ایک نیا مسئلہ نکالا آپ نے، جانا غلط اور آئے تو کھا سکتے ہیں. اس لیے کہ کھانا غیر اللہ کے نام سے نہیں بنتا نا اس کے اندر، اس میں یہ تھوڑی کھانا غیر اللہ کے نام کا ہے، کسی میت کے نام کا، کسی فرشتے کے نام کا، کسی ولی کے نام کا. کھانا تو اللہ کے کھانا جنرل ہے، لیکن فنکشن میں پارٹ لینے سے آپ اس کو سپورٹ کرنے والے بن جائیں گے. جبکہ اگر کوئی الگ سے کھانا اگر بھیج دیتا ہے، اس کا آپ کو بعد میں پتہ چلے، پہلے بھی کھانا چونکہ غیر اللہ کے نام کا نہیں ہے تو کھانا تو اپنی جگہ درست. اب آپ کہیں گے میں وہاں دعوت میں جا کے چھپکے سے الگ بیٹھ کے کھا لیا تو پھر جب کھانا حلال ہے تو؟ میں کہوں گا یہ اپنے آپ کو آپ خطرے میں ڈالنا شروع کر رہے ہیں. اس لیے کہ آپ جب جائیں گے اور کوئی دیکھ لیں گا تو آپ کیسے ثابت کریں گے کہ ٹھیک ہے یہ عمل تو درست نہیں، یہ عمل فلاں ہے؟ مطلب یہ چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ وہ کھانا حرام نہیں ہے، وہ چیز جو ہے ٹھیک ہے، وہ عمل جو ہے وہ غلط ہے، وہ ثابت نہیں، وہ بدعت ہے اور بدعت حرام ہے، لیکن وہ کھانا چونکہ غیر اللہ کے نام کا نہیں ہے اس کے اندر، لہٰذا وہ اگر کوئی بھیج دیتا ہے
उसको फेंकने की ज़रूरत नहीं है। आपको पसंद नहीं कि नहीं भाई मैं जाता नहीं हूँ तो खाता भी हूँ तो आप किसी गरीब को दे सकते हैं इंशाल्लाह, कोई मसला नहीं उसके अंदर। लेकिन बस मैं इसलिए बता रहा था कि लोग पूछते हैं कभी कि नहीं खाने का बताइए, वो ज़ात से क्या है, ज़ात से खाना हराम नहीं हो सकता इसलिए कि उस पर गैरुल्लाह का नाम नहीं लिया गया। लेकिन एक रस्म गलत हो रही है तो अगर भेज देता है वहाँ तो दुरुस्त नहीं, खाना भेज देता है तो अलग बात है, चूँकि वो खाना हराम नहीं गैरुल्लाह के नाम का नहीं तो एक अलग चीज़ है। तो लिहाजा मैं आपसे कहूँगा कि उसे मत जाइए, उसको सपोर्ट मत कीजिए, बच्चों को मत भेजिए, इसलिए कि आप आज अपने बच्चों को भेजिए कल आपके बच्चे ज़िद करेंगे, हमारी बिस्मिल्लाह करो। जैसे अगर किसी की सालगिरह है आप नहीं मनाते, बच्चे को भेजेंगे तो बच्चा ज़िद करेगा मेरी भी सालगिरह करो, ठीक है? तो बेटर पार्ट ये है आप जाए ना, और उन लोगों का ये माजरत चाहते हैं हम इस दावत में नहीं आ सकते, रीजंस नॉट टू बी गिवन, उसको ज़रूरी हर चीज़ की वजह दे आप। हमारे पास एक मसला ये भी हमारे समाज में जिसकी वजह से बहुत सारे काम हम कर देते हैं, हर चीज़ हमको लोगों को बोलना चाहिए और लोग पूछे तो हम ना नहीं बोल सकते, किसी बुरा लग जाएगा ना। तो हालत ये है कि लोग भी हर चीज़ उगलवा लेते हैं आपसे। अब आपसे कोई पूछ रहा कि आपने सर के बाल क्यों निकाले, आपको कोई ज़रूरत नहीं बोलने की क्यों निकाला, नहीं सर के बाल इतने कम क्यों निकाल दिया आपने, भाई मेरे को बीमारी हो सकती है, बालों को चई लग गई होंगी, मेरे को टाइफाइड हो गया होगा, मैं हज से आया होगा, मैं उम्रे से आया होगा, अगर मुझे नहीं बोलना है तो मैं क्यों बोलूँ आप, नहीं वो क्यों होगा आप ये नहीं बोलेंगे कि मैं बताना नहीं चाहता हूँ, अरे बुरा लग जाएगा ना, उन्होंने इनके वो है, उनके वो है, इनके ये है, हमारे इतने नज़दीक है, उनके इतने दूर है, उनके दुश्मन है, हमारे दोस्त हैं, तो आप पूरा किस्सा सुना रहे उसको बाल क्यों निकाला। फिर बाद में बोल रहे यार बात फैल गई पूरी हर तरफ कि मेरे पूरे बालों को चई लग गई, और उन सब तरफ बोलते फिर रहे कि इनके बाल झड़ जा रहे हैं, अब रिश्ते नहीं आ रहे, तो क्यों बोले थे आप? तो कभी कर आप बोलना नहीं बोलना है हमको, रीजन नॉट टू बी गिवन, और सम अदर टाइम बाद में कभी बोलेंगे। हमारे पास ये बड़ा मसला है और यही वजह से ना बोलना चाहिए हमको। फोन आया, अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम, कहाँ हैं आप, आपको क्या काम है, बोलिए मैं कहाँ हूँ, आपको क्या करना है जी, आप क्या काम है, नहीं आप कहाँ हैं, आप क्या काम है ये बोलिए, मैं आपको मुकल्लफ नहीं हूँ, जवाब दे नहीं हूँ क्यों मैं कहाँ हूँ। लेकिन हाँ बस नहीं ना बुरा लगेगा, अभी मैं जो देखो यहाँ यहाँ खड़ा हो, अब वो क्या पूछता, देखो उसको काम कुछ और, वहाँ कहीं वो खड़े हुए मैं जो है अब बोलना नहीं है, लेकिन अब करना क्या, बोल दिए यहाँ खड़े हुए वो, मैं जो है अब बहुत परेशान हो रहा, अब देखो अल्लाह की कसम बोलो मत किसको, लेकिन अब देखो एक नया काम शुरू हो रहा हूँ, हाँ बोलो मैं उसको कभी नहीं बोलूँगा, ठीक अब आपने उसको बोल दिया, तो आप बोल सकते थे मैं एक काम से कहीं आया हूँ, आप अपना काम बताइए क्या है, मैं आपको ज़रूरी नहीं समझता हूँ ये कोट करूँ, ठीक है? तो ये बहुत बहुत अहम चीज़ है, तो आप ना बोलना सीखिए। तो लिहाजा वो कह रहे क्यों नहीं आ रहे आप, तो आप बोलिए बस माजरत चाहता हूँ नहीं आ सकता हूँ। नहीं नहीं क्यों नहीं, हलाल है ना हमारा खाना, मैंने क्या आपसे कहा आपका खाना हराम है, नहीं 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 हम क्या कोई गलत कर रहे क्या, गैर इस्लामी कर रहे हैं क्या, मैंने आपको कोई चीज़ कोट किया अभी कि इस्लामी और गैर इस्लामी, मैं कह रहा हूँ मैं नहीं आ सकता। लेकिन हमारे पास ख़ास तौर से बर सगीर हिंदुस्तान पाकिस्तान में क्यों बहुत ज़रूरी है, अमेरिकन्स को यूरोपियंस को आप देखेंगे वो कभी पूछते नहीं, और कोई पूछेंगा तो सीधा बोलेंगे आपको करना क्या है मेरे मसले से, चूँकि ये बोलता है कि मेरी प्राइवेसी में जो है ये गड़बड़ कर रहा है, मेरी जो ज़ातियात है उस ज़िंदगी में किसी घुसने का इख्तियार नहीं। और हमारे पास इंडिया पाकिस्तान में तो सबसे पहला कहाँ हैं आप, आपको सवाल पूछना है ना, मेरे जी भी कॉल आते हैं अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम, फैज भी कहाँ हैं आप, भाई आपको मेरे लोकेशन से क्या लेना देना, आप मेरे बॉस भी नहीं है, मार्केटिंग वाला बंदा भी नहीं कि आप पूछेंगे मैं काम और मुझे बोलना पड़ेगा मैं मार्केटिंग कर रहा हूँ, आपको काम क्या है, नहीं ऐसे ही पूछ रहे थे क्या काम है, आप वो बोलिए, मैं आपको बताना ज़रूरी नहीं समझता हूँ काम, समझ रहा, अगर बता दिए मैं यहाँ हूँ, अच्छा वहाँ है क्या, लेकिन इन्होंने तो यहाँ बोल रहे थे, अरे यार अब मैंने उनको अपडेट नहीं किया ऑफिस में कि वहाँ नहीं है, समझ रहे आप? तो हमारे पास इशूज़ हैं, सबसे अच्छा चीज़ है आप बोलिए हमें नहीं आना, क्यों, रीज़न बाद में देंगे। अगर समझदार हैं, अकलमंद हैं, बात समझ सकते हैं, तो बिठाइए और बताइए मेरे भाई, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल है कि बच्चा तो पैदा मुसलमान होता है, तुम क्या कर रहे हो चौथे दिन, एक्सप्लेन कीजिए। लेकिन अगर एक्सप्लेन नहीं कर सकते, अंडरस्टैंडिंग लेवल नहीं है, तो आप कहिए बाद में, फिर कभी मौका मिलने के बाद उनको अच्छे से इंशाल्लाह समझाएंगे। जी मर्दों में से अगर कोई सवाल। अस्सलाम वालेकुम फैज़ भी, कुछ लोग बताते हैं कि आप का साया नहीं गिरता है, और उसके अलावा मतलब उनके ज़मीन पे निशान नहीं पड़ते और पत्थरों पे पैर के निशान पड़ते हैं, और कुछ लोग यही भी बताते हैं कि जो मतलब खुल्दाबाद में जो 12 को बताते हैं ड्रेस का जो, और मोए मुबारक, तो वो मेराज के दिन तोहफा मिला था वो ड्रेस का, तो ऐसा कुछ कहाँ तक सही है इसके बारे में? भाई ने सवाल किया कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से कुछ लोग बयान करते हैं कि आपका साया नहीं था, तो देखिए ऐसी बात नहीं है,
कुछ लोग बोलते हैं आसलम की गुम्मत का साया नहीं पड़ता, देखिए ऐसी बात भी नहीं है। कुछ लोग बोलते काबे का साया नहीं पड़ता, ऐसी बात भी नहीं है। एक ज़माना था जब टूर्स ट्रैवल्स आसान नहीं थे, हज उमरा जाना मुश्किल था, इसी तरह मस्जिद नबी की ज़ियारत को जाना मुमकिन नहीं था, लोग सफ़र लंबे लंबे करते थे, फोटोग्राफी आम नहीं थी, तब तक तो ये फेंकम फाँक वाली बातें बिल्कुल दुरुस्त थी, साया नहीं पड़ता, देखे नहीं तो वहाँ नहीं पड़ता। अब कोई भी जाता ना, जो लोगों की अकीदे पहले जाते हो पीछे मस्जिद नबी के साया, अब पूरा साया पड़ता हो, सुबह से जो शुरू होता साया गुम्मत का शाम तक, अरे यार। तो फिर अब नई बात, बोले पहले गुनाहगार लोग कम आते थे ना तो साया नहीं आता था, अब गुनाह बढ़ गए तो बोले साया बढ़ गया। बातें तो ऐसी, अल्लाह रहम करे, एक से एक हवाले है, एक से एक दलाइल है। अब तो पोल खुल गई ना पूरी, काबे का साया भी आपको दिखता है, आप मदीने का साया भी देख सकते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशर थे, इंसान थे, और इंसान होने के नाते आप उन्हीं अज्जा उन्हीं चीज़ों से बने थे जिससे इंसान बनते हैं, जिसका तकाजा ये था। आप कोई नूर नहीं थे कि रोशनी पास हो जाए, या ट्रांसपेरेंट नहीं थे, जिसका तकाजा ये था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साया पड़ता था। जिसके ताल्लुक रिवायत है, माई आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने एक मरतबा अपनी एक बहन को, मतलब आप सल्लम की दूसरी बीवी को, एक मरतबा तंज मारने के लिए कहा, वो यहूदन हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह अन्हा को आपने चिड़ में और थोड़ा सा जो है नाराज़गी का इजहार करने के लिए कहा, वो यहूदन। वो यहूदन कहने से अल्लाह के रसूल सल्लम बड़े नाराज़ हुए, इतने नाराज़ हुए कि माँ आयशा ख़ुद फरमाती है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकरीबन 4 महीने मेरे पास नहीं आए। अब मुझे ऐसा लगा कि अल्लाह के रसूल शायद मुझे तलाक दे दे ना आए उस जुमले की वजह से। तो उन्होंने क्या किया, अपनी खाट जो है आप सुन जिस पर लेटते थे उठाकर बाजू रख दी, रिवायत में आता। और उनकी भाई अब्दुलरहमान रोज़ आया करते थे दोपहर के वक्त। वो कहती है एक मरतबा मैं बैठी थी अपने घर में और सामने से एक साया आने लगा, लेकिन वो साया अब्दुलरहमान का नहीं था, चूँकि मैं साया से पहचानती थी अब्दुलरहमान कैसे दिखते हैं, और वो साया मेरी तरफ आने लगा। जब वो साया मुझसे करीब आया, जैसा कि आप अंदर बैठे रोशनी सामने सारी को आया तो देखे ना साया बढ़ता, साया मेरे तरफ, तो मैं पहचान गई कि ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साया है। और उसके बाद आप सल्लम पीछे से अंदर दाखिल हुए। अब मैं आयशा की बात माने या आपकी बात माने, वल्ला साया नहीं था, बीवी की बात माने या आम लोगों की बात माने, बीवी कह रही कि साया था, एक सहाबिया कह रही कि साया था, मैंने देखा मेरे भाई का नहीं था, फिर मैं पहचान गई कि मेरे मेरे नबी का या मेरे शौहर का अल्लाह के रसूल सल्लम का साया है, तो साया है दलील। दूसरा, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम के निशान नहीं बनते थे, ऐसी कोई दलील नहीं है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कदम के निशान नहीं बनते थे। मैंने कहा ना आप इंसान थे, इंसानी तकाजे जो होते हैं वो आपके ऊपर भी थे, सिवाय कुछ मुस्तस्ना एक्सेप्शनल केसेस के, ठीक है, वो स्पेशल होते अंबियाओं के साथ, जैसा कि उनकी ताकत बहुत ज़्यादा, अंबिया आम इंसान से ज़्यादा ताकतवर होते हैं, ठीक है। आप सल्लम फरमाते हैं मुझे 2 आदमियों के बराबर बुखार आता है, मतलब बहुत ज़्यादा बुखार आता है। मूसा अलैहिस्सलाम ने एक मुक्का मारा तो आदमी मर गया, जिससे पता चलता है आपकी स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा। अंबिया कुछ मामलों में एक्सेप्शनल होते, बाकी सारे सेंसस में जनरल होते, ठीक है। लिहाजा आप सल्लम के निशान भी बनते थे। तो क्या वो लिबास जो लोग बताते हैं, क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज में मिला, इसकी कोई दलील और कोई हकीकत नहीं है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज गए, वहाँ आपको 2 तोहफे मिले, एक सूरतुल बकरा की आखिरी 2 आयतें और एक नमाज वाला तोहफा, इसके अलावा आपको कोई लिबास वाला तोहफा वहाँ से नहीं मिला, ठीक है। तो लिहाजा वो जो कपड़े बयान किए जाते हैं वो है या नहीं एक अलग बात है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म से मुतालिक कुछ चीज़ें जो होती है या उनकी ज़ात से मुतालिक जो चीज़ें होती है वो हमारे नज़दीक मुतबर्रिकात में से है, ये हमारा अकीदा है। हम तबर्रुकात अंबियाओं के उससे मुनकिर नहीं हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अंबियाओं से, लेकिन अंबियाओं के अलावा किसी की ज़ात को हम मुतबर्रिक नहीं समझते, ना उसके छूने या उनके आने से कोई तबर्रुकात नहीं समझते। ये अंबियाओं की खसूसियत है जिसको सहाबा ने माना और यही हमारा अकीदा है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वज़ू करते और सहाबा पानी जो गिरता उसको ले लेते और मलते, इससे पता चला आपने कभी रोका नहीं, नबी की ज़ात मुतबर्रिक होती है, गिरने वाला पानी सहाबा मलते थे। इसी तरह नबी अकरम सल्लम थूकते थे और सहाबा लेकर उसको मल लेते थे, इसलिए कि नबी का लुआ मुतबर्रिक होता है, आम इंसान का, पीर फकीर वली का नहीं होता है, ठीक है, मुतबर्रिकात है, ठीक है। इसी तरह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपने बाल निकालते तो बाल के लिए सहाबा रुके रहते और जो निकालते तकसीम कर लेते, क्यों ले लेते, इसलिए कि नबी की ज़ात, मैंने कहा ना, मुतबर्रिक होती है, ये तबर्रुकात है। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु आपके बालों को हमेशा अपने पास रखते, चूँकि अम्बियों की ज़ात, पीर फकीर और वलियों के बाल या उनके कपड़े मुतबर्रिकात नहीं है सिर्फ अम्बियों की, तो नबी के बाल लोग ले लेते। इसी तरह जो है उम्मे सुलैम रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती, अल्लाह के रसूल मेरे घर आकर कभी सोते, आप गर्मी से पसीना गिरता, उस पसीने को मैं एक शीशी नीचे लगा के जमा कर लेती, उसमें बड़ी खुशबू होती, तो नबी का पसीना मुतबर्रिक है, याद रखें। तो नबी की ज़ात मुतबर्रिक है, ये हमारा भी यकीन है, बिल्कुल इसमें कोई इनकार नहीं। लेकिन इसके अलावा हम ऐसी तबर्रुकात किसी इंसान में नहीं मानते। तो अगर आपका लिबास हो तो वो भी है, इसलिए कि अब्दुल्ला बिन उबै जो कि मुनाफिकीन का सरदार था,
ان کے بیٹے عبداللہ تھے، عبداللہ بن عبی، اس کے انتقال پر آ کر کیا کہ اللہ کے رسول آپ کا کپڑا دے دیجئے، شاید کہ عذاب کم ہو جائے. حضرت عمر نے کہا مت دیجئے اس کو، مطلب ان کو نہیں، مطلب اس کے والد کو مت دیجئے، منافق کے سردار تھا، آپ نے پھر بھی دیا. کہا یہ کوئی فائدہ نہیں دے گا، لیکن وہ آئے تھے نا نبی کی ذات متبر، اس لیے چاہ رہے تھے کہ کپڑا مل جائے نبی کا. تو نبی کا اگر ہے تو ہم مان رہے ہیں متبر، لیکن پہلی چیز ہے کہ ثابت ہو، ثابت ہونا. دیکھیے اگر کوئی آ کے کہہ رہا ہے کہ یہ ہینڈ سیٹ آئی فون ایپل کمپنی کا ہے، تو ثابت ہونا اصل چیز رہتی ہے. کوئی کچھ بھی لا کے بیچیں گا ہے نا، تو ثابت ہو اگر سندن. تو ہمارے پاس جو چیزیں ہندوستان میں اکثر پائی، اس کی کوئی سند ہی نہیں ہے. سند چاہیے کہ یہ لباس کس سے کس کے پاس، کس سے کس کے، اور سب راوی صحیح ہوں اس کے بتانے والے. تو اگر ایسا ہے تو ایک الگ بات ہے، ایک الگ بات ہے. لیکن کافر، مشرق اور منافق کو نبی کا جسم اور نبی کے کپڑے کیا فائدہ دیں گے؟ عبداللہ کو کیا فائدہ دیجیے؟ منافق کے ساتھ نبی کے لباس نے کیا فائدہ؟ کچھ نہیں دیتا ہے. اصل وہ ایمان اور عقیدے کے بعد ساری چیزیں، ٹھیک ہے. تو لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج میں تو کچھ نہیں ملا، لیکن ہاں آپ کے اگر کپڑے ہیں تو بالکل، ہم انبیاؤں کی ذات متبرک ہوتی ہے مانتے ہیں لہٰذا. لیکن اس کے علاوہ ہم کسی اور کے لیے تقاضا نہیں رکھتے کہ کوئی آ رہے صاحب اور ہاتھ دھو رہے، لوگ پی رہے. میں نے دیکھا ایسے لوگوں کو ہاتھ دھوتے، لوگ پیتے ہیں ان کے ہاتھ، کیوں؟ تو بولے ہمارے فلاں پیر صاحب ہے. انبیاؤں کے علاوہ نہیں، یاد رکھی، انبیاؤں کے علاوہ نہیں ہے کوئی ذات متبرک، یاد رکھی. اسی طرح بہت سارے مخصوص واقعات کو جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خاص تھے، اس کو لا کر بیان کرتے ہیں، جیسے کہ اپنے پیر فقیروں کے پیروں پہ سر رکھتے ہیں. دلیل، یہودی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہے اور آپ کے پیروں پر سر رکھا، لیکن انبیاؤں کی ذات کے تعلق سے وہ خاص ہے، اور یہودیوں نے تسلیم کیا نبی حق، ان کے پاس وہ اس کی دلیل تھی تسلیم کرنے کی، سمجھے آپ. لیکن اس کے بعد کیا صحابہ نے کبھی کیا جو آپ کر رہے ہیں اپنے پیروں، سمجھے آپ. نہیں بولے امام مسلم نے لکھا نا صحیح مسلم کے اندر شروعات میں، امام بخاری نے جو اپنی بخاری لکھی ہے، دل چاہتا ہے امام بخاری کی قدم چوم لوں. یہ عربی کا محاورہ ہے کسی کو تعظیم دینے کے لیے کہ کیا کام کیا، دل چاہتا ہے اس کے گھر کا غلام بن جاؤ، یار کیا کام کیا اس نے. تو وہ کہتے ہیں امام مسلم کہ امام بخاری نے ایسی کتاب لکھی کہ دل چاہتا ہے ان کے پیر چوم لوں، اگر زندہ ہوتے تو پیر چوم لیتا جا کے، سمجھا. تو یہ محاورہ ہے، حقیقت میں نہیں چوما کبھی صحیح امام مسلم نے جا کے امام بخاری کا قدم، جب زندہ تھے نہیں چوما. حالانکہ شاگرد، استاد اور شاگرد کا رشتہ ہے معلوم آپ کو، طلاق کے مسئلے میں استاد شاگرد دونوں ایک ساتھ تھے، امام بخاری امام مسلم ضد میں تھے کہ طلاق ایک مجلس کی تین نہیں ہوتی، دونوں الگ ہو گئے. تو اتنے نہ زندگی میں یہ محاورہ ہے. لیکن چلیے امام مسلم کو بھی چھوڑ دیجیے، امام بخاری کو چھوڑ دیجیے، صحابہ میں سے کسی نے نبی کے ساتھ یہ عمل کیا جو یہودیوں نے کیا؟ تو کچھ چیزیں خاص ہوتی ہے، صحابہ نے نہیں کیا اس کا مطلب یہ ہمارے لیے نہیں ہے. اگر صحابہ کرتے بھی تو نبی کے لیے ہوتا، عام امتی پیر فقیر ولی کے لیے نہیں ہے یہ، ٹھیک ہے. اس لیے کہ وہ مقام جو انبیاؤں کا ہوتا ہے اسپیشل ہے. تو لہٰذا ان چیزوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے. لیکن یہ بہت غلط فہمیاں سماج میں پھیلی ہوئی. اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح سیرت کو جاننے کی توفیق عطا فرمائے، اور صحیح معنوں میں جو انبیاؤں کے ساتھ عقیدہ ہونا چاہیے وہ ہے محبت اور الفت کا، اور محبت کا تقاضا اطاعت کا. اطاعت تو چھوڑ دی، باقی سارے چیزیں کرے نبیوں کے ساتھ، وہ ہونا چاہیے، اس کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. کسی نے ایک سوال کیا ہے کہ آئی کیم آل دا وے فرام شکاگو، وانٹیڈ ٹو لسن یو لائیو، آئی ہیو ون ریکویسٹ، پلیز ڈو مور آف تفسیر ایٹ لیسٹ وتھ اسمال سورس. کسی نے ایک سوال کیا کہ وہ شکاگو سے جو ہے انڈیا آئے تھے کسی کام سے، تو وہ مجھے لائیو سننا چاہ رہے تھے، تو وہ آج درس کے اندر آئے، وہ چاہ رہے کہ میں چھوٹے صورتوں کی جو ہے تفسیر دوں. تو الحمدللہ میں نے بہت ساری صورتوں کی تفسیریں میں پہلے دے چکا ہوں، شاید میرے حساب سے غالب میں نے 15 چھوٹی چھوٹی صورتوں کی تفسیریں پہلے دے چکا ہوں، اور اس کے علاوہ بہت سارے قرآن کے پارٹس کے ہم نے کچھ آیتیں، دو دو جیسے آج 3 آیتوں کے لیے، اس سے پہلے 5 آیتیں سورہ بقرہ کے لیے، اس سے پہلے سورہ مومنون کی 10 آیت، 11 آیتیں لیے، اس سے پہلے تو ایسے اور بھی پارٹس میں بہت ساری تفسیریں موجود ہیں. ان شاء اللہ عزیز ہم کوشش کریں گے کہ آخری 30 پارے کی مختصر سی تفسیر کبھی موقع ملے تو الگ سے جو ہے رکھنے کی جو ہمیں کوشش کروں ان شاء اللہ. جی السلام علیکم. جیسا آپ نے قتل کے سزا قتل کا بتایا ہوئے، معصوم کو نہیں مار سکتے جو جس کے اوپر الزام ہے اس کو کر سکتے، تو سیلف ڈیفنس میں اگر کسی سے مطلب ہو جاتا ہے تو اس کے لیے کیا ہے؟ بھائی نے ایک سوال کیا کہ اگر کوئی انسان قتل کے بدلے قتل کر سکتے، لیکن اب کسی نے جان بوجھ کے بھی قتل نہیں کیا، انجانے بھی نہیں کیا، لیکن سیلف ڈیفنس میں ہوگا، مطلب کوئی اس پہ حملہ کر رہا تھا اور اس نے جوابی کارروائی کی جس میں مر گیا، تو یاد رکھیے سب سے پہلی چیز تو یہ کہ جب کوئی انسان کسی پہ حملہ کرے مارنے آئے، تو سامنے والے کی نیت یہ ہو کہ اپنے آپ کو بچاؤں، نہ کہ اس کو ماروں. اس لیے کہ آپ سن کی واضح حدیث آپ نے فرمایا، دو لوگ ایسے ہیں، ایک قاتل اور مقتول، دونوں جہنم میں جائیں گے. صحابہ نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، قاتل تو جہنم میں جائیں گا قتل کی وجہ سے، مقتول جو مرا وہ کیوں جہنم میں جائیں گا؟ تو آپ سن فرمایا دونوں کی نیت ایک ہی تھی، غالب یہ آ گیا تو اس کو مار دیا، اگر یہ اس پر حاوی آتا تو یہ اس کو مار، مطلب دونوں کی نیت تھی ایک دوسرے کو مارے، لڑ رہے ہیں، اب ایک نے ایک کو مار دیا تو وہ قتل ہو گیا، لیکن یہ جو مرنے والا ہے اس کی نیت بھی تو اس کو مارنے کی تھی، تو دونوں برابر ہے.
तो इस वजह से मैं कह रहा हूँ, जब आप पे कोई अटैक करे तो आपका पहला मोटिव ये हो सेल्फ डिफेंस, अपने आप को बचाना है आपको। जिस बचाने में अगर वो मर जाए तो अल्लाह ताला आपकी नीयत को देखेगा। और सेल्फ डिफेंस ये हर मज़हब में और हर दुनिया के कानून में इसकी मुकम्मल इजाज़त है कि इंसान अपने डिफेंस कर सकता है, फिर डिफेंस में चाहे सामने वाला मर क्यों ना जाए, लेकिन उसमें एहतियाती पहलू और तदाबीर है, बिल्कुल गाइडलाइंस डिफाइन है। जैसे कि आपके पास अगर हथियार है, आपको गन दी गई है आपके सेल्फ प्रोटेक्शन के लिए, तो अगर कोई आप अटैक करता है तो आप उसके थाइस पर मारेंगे, मांडी पर या थाइस से नीचे मारेंगे, उसे ऊपर किसी भी अटैक नहीं करेंगे। लेकिन उसके बाद भी अगर नहीं रुकता है तो फिर दूसरे थाई पर मारेंगे या पैर पर मारेंगे ताकि वो रुक जाए। उसके बाद भी नहीं रुकता और वो ऐसा सीवियर अटैक करता है जिससे आपकी जान जा सकती, तब आप उसको ऐसी जगह मार सकते हैं जिसको जिसको मारते सेंसिटिव पार्ट्स या जो है ऐसे हस्सा जिससे जिस पर गोली लगते हैं। इंसान दिल पे मार, चेस्ट पे मार दिया, फेफड़ा या दिल दोनों पंक्चर, वो इंसान मर जाता है। सर पे मारा तो सवाल ही नहीं आता, बचने के चांसेस जीरो के बराबर होते हैं, ठीक है। और उसमें भी यह है कि पॉइंट ब्लैंक एकदम नजदीक से नहीं मारेंगे, इतने दूर से मारेंगे कि बचने के चांसेस फिर भी हो। एकदम नजदीक से मारने में जनरली बचने के चांसेस नहीं के बराबर होते हैं, कि एक फिट, दो फिट, तीन फिट के डिफरेंस। तो ये सब गाइडलाइंस, तो इस्लाम भी इसी तरह की गाइडलाइंस देता है कि अगर कोई इंसान किसी पे अटैक करता है तो सबसे पहले नियत रखे कि मैं तुझे मारूंगा नहीं, मेरा मकसद तेरी जान लेना नहीं, अपने आप को बचाना है। इसके लिए आपको दलील चाहिए तो सूरह कुरान का वो वाक्य लीजिए जिसमें काबिल ने अपने भाई हाबिल के कत्ल का पूरा मनसूबा किया, और जब कत्ल करने आया तो हाबिल ने कहा तुझे जो करना है करे, अल्लाह तुझे इसका बदला देगा, मेरी नीयत तुझे मारने की नहीं है। तो यही एक डिफेंस वाले का हो कि उसको ना मारे बल्कि उसके अटैक से अपने आप को बचा, ये उसकी नियत हो। अगर वो ये सोचे इसको भी मैं मार देता हूँ अच्छा चांस है, तो फिर दोनों की नियत एक हो गई कत्ल करने की। लिहाजा ये अहम है। अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु एक मरतबा लड़ने लगे एक काफिर से, बहुत देर तक आपकी लड़ाई हुई, काफिर जंग में गिर गया। गिरने के बाद हज़रत अली उस पर हावी हो गए, आप उसको मारने को थे, उसने थूक दिया, स्पिट कर थूक दिया। थूकने के बाद अली को बहुत गुस्सा आया, उसने मुँह पर थूका, गुस्सा आने के बाद उन्होंने छोड़ दिया, फिर लड़ा और फिर मारा। लोगों ने कहा अली इतने मुश्किल से पहले तो तुम्हारे हाथ में जंग में आया था और तुमने उसको दोबारा चांस दिया, सेकंड चांस एक दुश्मन को जो कि हावी हो रहा है आप पे, बहुत टफ काम है। तो कहा जब मैंने पहली बार उसको गिराया और मैं उसको कत्ल करने, उसने मेरे ऊपर थूक दिया, थूकने से मुझे गुस्सा आ गया, तो मैंने ये सोचा अगर अब मैं इसको मार देता हूँ तो अपनी ज़ात के लिए बदला हो जाएगा, जो कि कत्ल में आ जाएंगे ना, अल्लाह के राह में जहाद में नहीं, कत्ल में आ जाए। लिहाजा मैंने छोड़ दिया, नियत फिर मेरी बदली, अगली बार फिर अटैक किया तो फिर उसको मारा। तो ये बात है। तो सेल्फ डिफेंस में भी ये मोटिव आपका हो, अपने आप को बचाना आपका मोटिव है, उसको मारना नहीं, उसका मोटिव आपको मारना है, उसका मकसद आपको कत्ल करना है, लेकिन आपका मकसद अपने आप को बचाना है। जिस बचाने में आप डिफेंस कर रहे हैं, डिफेंस में अगर आप ना चाहते, जैसा उसने तेज़ी से अटैक किया और आप बाजू हट कर बिल्डिंग थी और नीचे गिर के मर गया हो, तो आपका मकसद उसे मारना नहीं था, अपनी नफ्स को बचाना था, इसके लिए आप हट गए, वरना आप दूसरा कोई रास्ता नहीं था कि उसको गिरने भी दे, उसको पकड़ भी ले और अपने आप को बचा ले। अगर वो मर जाता है तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह ताला आपकी नियत को देखेंगे, लेकिन नियत अपनी नफ्स को बचाने की। किसी ने एक सवाल किया, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाने के बाद भी क्या बैत का सिलसिला जारी रहा है, जैसे कि आजकल पीर साहब से बैत करते हैं? तो देखिए, बैत का इस्लामी तसव्वुर, इस पर मेरा एक तफसीली जो है जवाब है, क्या बैत कब ली जा सकती है? तो मैं कहूँगा बैत जो है एक वादा होता है जिसकी शक्ल ये होती थी कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब लोग ईमान लाते, आप उनसे बैत लेते, अपना सीधा हाथ देते और वो अपना हाथ रखते और उसके बाद आप कुछ वादे लेते। जैसे कि जब ईसाई इस्लाम कबूल करते तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वादा लेते कि ईसा को अल्लाह का बेटा नहीं बल्कि उसका बंदा और रसूल मानोगे, वो वादा करते। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों से भी बैत ली। औरतों से बैत लेने का तरीका ये था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके हाथ को नहीं छूते थे, हाथ को नहीं लगाते थे, बल्कि औरतें खड़ी होती थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सीधे, मतलब ये बैत में कोई हाथ नहीं होता था। मैं इसलिए बता रहा हूँ कि बहुत सारे लोग बोलते हैं औरतों से ही बैत लेते पीर फकीर और उसका तरीका यूँ याद करते हैं कि बीच में तकिया रखते, इनका हाथ नीचे रहता है, उनका हाथ तकिए पे रहता है, ये देखा हूँ मैं। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक मर्तबा एक औरत आई, इस्लाम कबूल किया और बैत के लिए हाथ बढ़ा दिया। उसको नहीं पता, उसने सुन रखा था कि आप सब बैत लेते हैं मर्दों से, हाथ बढ़ा दिया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो ही उसका हाथ देखा तो अपने आप को पीछे लिया और चेहरा भी फेर लिया और कहा मोहम्मद किसी औरत के नंगे हाथ को छूना तो दूर, देखना भी पसंद नहीं करते हैं। तो आप पीछे हट गए और हाथ हटा लिया, दूर कर लिया अपने आप को, ठीक है। तो लिहाजा औरतों की बात यह है कि वो खड़े रहकर बोलेंगी। आप सब औरतों से भी ईमान कबूल करे तो बैत लेते थे कि तुम जो है चोरी नहीं करोगी, तुम अपने शौहर दूसरों के बच्चों को अपने शौहर के नाम पर नहीं करोगी, मतलब जिना करके औलाद पैदा नहीं करोगी, ठीक है।
روں گی یا غم ہو تو نوچوں گی نہیں چہروں کو, چونکہ عرب عورت میں یہ کامن تھا, عربی عورتوں میں کہ وہ کپڑے پھاڑتی تھی, چہرے کو نوچتی تھی, اپنی چوڑیوں کو چیزوں کو توڑتی تھی غم میں, شوہر مر گیا, بیٹے کا انتقال ہوا, خبر آئی تو جس کو نوحا بولتے ہیں ہم اردو میں, نوحا نہیں کروں گی, اللہ کے ساتھ کبھی شریک, یہ وعدے لیا کرتے تھے. تو میں بھی کہوں ہاں بیعت آج بھی لی جا سکتی نو مسلموں سے. دوسرا بیعت کا سلسلہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد, یہ سلسلے کے علاوہ اور ایک سلسلہ جو بیعت کا باقی رہا وہ ہے بیعت ایز اے ووٹ. ٹھیک ہے, بیعت ایز اے ووٹ. کیسا؟ عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ پہنچے, ابوبکر صدیق کھڑے ہیں, لوگ سوچ رہے ہیں کہ خلیفہ کون بنے گا, بات طے ہوئی کہ خلیفہ قریش میں سے ہوں گا, چونکہ آپ کی حدیث ہے. عمر ابن خطاب جاتے ہیں ابوبکر سے, کہتے ہیں ہاتھ دو, اور ہاتھ پکڑ کے کہتے ہیں میں بیعت کرتا ہوں کہ تم ہمارے خلیفہ ہو. پھر لوگ آتے ہیں اور بیعت کرتے ہیں. تو بیعت کا یہاں بیعت کا معنی وعدہ یا ووٹ ہے, سپورٹ ہے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں. پھر مختلف علاقوں سے لوگ اپنے امیر کے ہاتھ پہ بیعت کرتے, بصرہ میں لوگ اپنے امیر کے ہاتھ پہ بیعت کرتے, امیر آ کے خلیفہ کے ہاتھ پہ بیعت کرتا, مطلب سارے لوگ آپ سے متفق ہیں آپ کے ساتھ. سمجھا؟ تو بیعت ایز اے ووٹنگ, بیعت ایز اے پرومس آج بھی لیا جا سکتا ہے, دونوں شکلیں آج ہی موجود ہیں. خلافت ہوتی تو آج ہی بیعت ہوں گی, اور اسی طرح اسلام قبول کرتا کہ تو آج بھی لی جائیں گی. لیکن جو پیرو اور فقیروں والی بیعت ہے, یہ ایکچولی جو ہے منتھلی ڈونیشنس اور ایئرلی سبسکرپشنس کے چارجز کا ایک طریقہ ہے نیا, کہ پیر صاحب کے ہاتھ بیعت کر لی, اب 300 روپے آپ کو ان کے اکاؤنٹ میں ہر مہینے ڈالنا پڑیں گے, ورنہ بیعت کچی پڑ جاتی ہے, ٹوٹ بھی جا سکتی ہے, کمزور ہو سکتی ہے. پھر ہماری بیعتیں بہت کاسٹلی بھی ہیں. ایک صاحب مجھ سے پوچھنے لگے, میں ایک مرتبہ ایک شہر گیا تو شہر میں اپنے دوست سے پوچھنے لگے, تمہارے فیض صاحب کتنی بیعت لیتے؟ تو بولے وہ کچھ بھی نہیں لیتے. تو بولا پھوکڑ کے فالتو پیر دکھ رہے. بولے ہمارے پیر صاحب 3000 کے زیادہ ہاتھ ہی نہیں ملاتے. ان کی بیعت یہ ہوتی ہے کہ آدمی آتا ہے, ہاتھ میں پیسے لے کے آتا ہے اور ایسا ہاتھ ملاتا ہے اور ہاتھ میں پیسے آ جاتے ہیں, پیر صاحب اس کو ان کو ٹیکنیکس تھوڑا ڈیولپ کر لیتے ہوں, پیر صاحب لے لیتے ہیں بازو, یا تو ادھر ایک تھیلا ہوتا ہے اس میں ڈراپ کر دیتے ہیں, بازو والا گنتا بھی برا, اگلی بار ہاتھ ملانا ہے یہاں برابر دیا اس نے, اگلی بار ملا سکتے ہیں. تو یہ سسٹم ہے, یہ بیعت ہے ان کے پاس, پیسے لیتے ہیں. بیعت کرنے کا معنی ہے کہ یہ سبسکرپشن ہوں گے. اچھا, بیعت کے جدید طریقے بھی نکال دیے, رسیاں لے کر آ رہے ساتھ میں, رسیاں بنڈلی آتا پورا بچھا دیتے, لوگ اس کو پکڑ لیتے, بولے بیعت دستار بندی بیعت, سب لوگ وہاں کھڑے, کائے کی بیعت, یہ کون سا بیعت کا طریقہ ہے؟ آپ نے ایسی کوئی بیعت صحابہ سے لی؟ فزیکل تو ہوئی, بیعت رضوان بھی ہوئی نا, سارے لوگوں نے صلح حدیبیہ کے بعد یہ طے کیا کہ اگر عثمان کو قتل کیا گیا ہوں گا تو ہم سب بدلہ لیں گے, سب نے ہاتھ رکھے اس کے سب سے اوپر, آپ سب نے ہاتھ رکھے اور کہا اس پر اللہ کا ہاتھ ہے کہ ہم بدلہ لیں گے عثمان کے قتل کا, سمجھ رہے آپ؟ تو یہ بھی بیعت ہوئی نا, لیکن وہ رسی کہاں ہوئی؟ آپ نے اپنا امامہ نکال کے پھینکا, سارے صحابہ نے امامہ پکڑا اور بیعت لی ہے, کہ کوئی روایت یہاں امامہ لا رہے, رسیوں کے بنڈل لا رہے, ہزاروں لوگ اس میں دستار بندی پتہ نہیں کھڑے ہیں, سب لوگ رسیاں پکڑ کے بیعت کری, کون سا طریقہ ہے بیعت کا؟ نہیں نہیں بولے وہ بیعت تو ثابت ہے نا, وعدہ لینا, میں بھی کر رہا ہوں ہاں ایسی بیعت تو ثابت ہے, لیکن یہ نئے نئے ٹیکنیکس کیوں یاد کر رہا ہے بیعت کی؟ اب کل کو آپ موبائل پہ اپلیکیشن بنا دیں گے بیعت اپلیکیشن, اس پہ آ کے ہاتھ رکھ رہے ہیں, دس از دا الوجیکل ہے, اور اس کو ایکسپلین نہیں کر سکتے آپ ایسی چیزوں کو, ٹھیک ہے, اور آپ بدل نہیں سکتے. ایک آدمی کا کسی شخصیت کے پاس آ کر فزیکلی بیعت لینا جس سے وہ اٹیچ ہوتا ہے, پھر وہ دین پر چلتا ہے, ایک اس کا الگ معنی ہے اس کا, سمجھ رہے آپ؟ کیونکہ ایک نو مسلم ہے, ایک اسلام قبول کرنے انسان ہے, اس ساتھ ایک انسان بیٹھ کے اس کو کلمہ پڑھاتا ہے, اس کو کہتا ہے کہ تم وعدہ کرو آج کے بعد دوبارہ بتوں کے قریب نہیں جاؤں گے, وعدہ کرو کہ حرام نہیں کھاؤں گے, وعدہ کرو کہ زنا, تو یہ بیعت ہے, یہ ہو سکتی ہے, سمجھیا؟ تو ایک وعدہ ہے لیے, لیکن آج کل یہ پیری فقیری والا جو بیعت ہے یہ بالکل سنت سے ثابت نہیں ہے, اور جس ڈھنگ سے وہ بیعت لے کر منتھلی سبسکرپشن اور ڈونیشنس اور باقی ساری چیزیں چلتی ہے, بلکہ ان سے ہاتھ ملانے کو آپ کو کہیں کہ 1000 روپے رکھنا پڑتے ہیں, ٹھیک ہے, یہ ساری چیزیں عوام الناس کے حلال مال کو حرام طریقے سے کھانے کے لوگوں نے طریقے ایجاد کیے. ہمیں چاہیے کہ ہم صحیح سنت کو پہچانیں, صحیح سنت اتنی واضح, اتنی پریکٹیکل, اتنی لائق عمل ہے, ان شاء اللہ آپ فالو کریں گے نا تو آپ کو ایسا لگے گا نہیں کوئی تکلیف ہے. ہم نے جو دین بنا لیا ہے نا اپنا, اتنا مشکل کر لیا گیا, اسلام پہ چلنا مطلب تلوار کی دھار پہ چلنا جیسا ہی مثال ہوگی, اور کیوں نہ ہو, ہمارے بڑے اور ہم جن کو علماء کہتے ہیں وہ لوگ ایسی جاہلانہ باتیں کرتے ہیں. ایک صاحب ایک مرتبہ بولنے لگے جب کتاب و سنت کی بات میں نے کی, اور وہ ایک صاحب نے جا کے ان سے کہا کہ فیض صاحب تو ایسا کہہ رہے ہیں, یہ بات کہہ رہے ہیں, اتنا آسانے کہہ رہے ہیں, تو وہ کہا وہ بےخوف, وہ کیا معلوم لونڈا ہے, اس کو کیا سمجھتا اس کو, اور اگر پورا دین ہم تک پہنچ جاتا نا تو کھانا پینا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا مشکل ہوتا, جاؤ تمہارے فیض صاحب سے پوچھ کے اور تربوز کاٹنے کا سنت طریقہ کیا ہے. بات تو صحیح ہے, اچھا اور تربوز ہی انہوں نے بولا, ایوکاڈو بولتے تو مشکل ہوتا, افریقن جو فروٹ آتا ہے وہاں تو مشکل آتا ہے, وہ تو تھا بھی نہیں آپ کے زمانے میں, اور کچھ تو بھی جو پیرو سے اور چلی سے جو فروٹس آ رہے وہ مشکل ہو جاتی تھی آپ اس کا سنت طریقہ. تو مطلب انہوں نے بتانا یہ چاہا کہ دین بہت مشکل ہے, اتنا آسان تھوڑی ہے جو اتنا تو سمجھ رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں دین اسلام سے زیادہ آسان چیز کوئی نہیں ہے دنیا کے اندر, کیونکہ اگر دین مشکل ہوتا
مشکل ہوتا تو قرآنی آیت اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال غلط ثابت ہو جاتے ہیں. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها, اللہ کسی نفس کو اس کی طاقت زیادہ نہیں. دین مشکل ہے, دین آسان ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے عائشہ فرماتی, جب دو سلوشنز آپ کو دی جاتے آپ ایزی والے کو چن لیتے تھے, آسان کو چنتے تھے. یہ دین آسان ہے, دین آسان ہے, یاد رکھیں, بہت آسان. لہٰذا ایسی باتیں کر کے امت کو لوگ گمراہ کرتے ہیں تاکہ بتائے کہ دین بہت مشکل ہے, آپ نہیں سمجھ سکتے. سمجھنا ہے تو ہمارے پاس آنا پڑے گا, کوئی بھی تھوڑی سمجھا سکتا آپ کو, بہت مشکل ہے. میں بھی کہتا ہوں دین کی کچھ پیچیدگیاں ہیں جس کو سمجھنے کے لیے علماء کی ہمیں بالکل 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 علماء حق جس سے مراد ہے ہمیں بالکل ضرورت ہے. لیکن کیا اس کے لیے بھی مجھے ایک عالم کی ضرورت ہے کہ میں کسی سے کہوں پانچ وقت نماز کو چلو تو کہے جا عالم ہے کیا؟ پہلے عالم سے پوچھ کیا, پھر میں جا کے بولوں عالم صاحب پانچ وقت نماز کو بول سکتا ہوں؟ بولیں ہاں جاؤ بولو اس کو, پھر عالم صاحب بول رہے پانچ وقت نماز کو جاؤ, اس کی تو ضرورت نہیں ہے نا. رمضان کے ایک مہینے کے روزے رکھنا بھائی سب پہ فرض ہے, اب اس کے لیے بھی عالم کی ضرورت ہے مجھے نہیں. حج کو جاؤ اس لیے کہ تمہارے پاس مال ہے, اس کے لیے عالم کی ضرورت ہے مجھے نہیں. نماز کے جو مختصر موٹے موٹے مسائل ہیں بھائی, تکبیر سے نماز شروع ہوتی ہے, اس کے لیے کہ عالم سے پوچھنا پڑے گا؟ تم عالم ہے کیا؟ جاؤ پوچھ کے آؤ. پھر بولوں گا عالم صاحب بولی نا نماز کے لیے تکبیر, بولیں گا ہاں ہے, پھر بولوں گا عالم صاحب نے بولے تکبیر سے نماز شروع ہوتی, ضرورت نہیں ہے. یہ وہ باتیں ہیں جس کو سب, ہاں پیچیدہ مسائل ہوتے ہیں, پیچیدہ چیزیں جو لوگوں کے سوالات ہوتے ہیں جس پہ فتاوی کی شکل میں جواب دینا پڑتا ہے, یہ ظاہر سی بات ہے ہر آدمی کا کام نہیں ہے. اس کے لیے علماء ہوتے ہیں, ان کی اپنی عزت اور ہم تعظیم کرتے ہیں چونکہ وہ انبیاؤں کے علم کے وارث ہوتے ہیں. لیکن اس کا ہرگز مطلب نہیں کہ ہر ایک ایک قدم پہ ہم ہر چیز کو پوچھیں گے آگے عالم صاحب آگے جاؤں کیا, یہ کروں گا, یہ اس کا معنی نہیں. اور جو لوگ کہتے نہیں کچھ بھی کام عالم کے بغیر نہیں کرنا, تو میں پوچھتا ہوں آپ کی بزنس کھولنے سے پہلے کون سے عالم سے آپ نے پوچھ کے بزنس کھولی جب کہ آپ کے رزق کا ذریعہ ہی بتائیے. نہیں ان کو یہ بات نہیں سمجھ رہی تھی کیسے فرنیچر, پھر میں وہی بول رہا ہوں ایک ایک فیلڈ ہوتی ہے لوگوں کی, اس فیلڈ کے تعلق سے آپ بات کرتے ہیں جبکہ رزق کمانا حلال روزی کمانا فرض ہے, آپ اس کے لیے عالم سے پوچھتے نہیں ہیں کیسا کروں. بزنس ٹرانزیکشن میں بینکنگ ٹرانزیکشن کا کبھی سوال کیا آپ تک عالم سے کہ لون لینا نہیں لینا؟ وہاں تو دڑ ان کو کیا لو اپنا, وہاں علماء کی اب عزت نہیں رہی. تو جو میٹھا میٹھا ہوتا ہمارا گپ والا معاملہ کھا جاتے کڑوا کڑوا, تو پھر وہ بولنے والا کوئی بھی ہو نہیں نہیں چلتا, عالم صاحب بھی نہیں چلتے جب ان کے خلاف بات کرے تو ٹھیک ہے. تو لہٰذا یہ لوگوں نے اس طرح کے ہمارے مزاج بنا دیے. تو لہٰذا دین آسان ہے, اور بقول مولانا اسرار احمد کے وہ کہا کرتے تھے, ایک اچھا ان کا قول تھا, وہ کہا کرتے تھے یہ ملا پیشہ کس نے نکالا؟ چونکہ یہ پیشہ نکلنے کے بعد ان لوگوں نے ایسی چال چلی کہ ہم کو اپنے اوپر ڈیپینڈ بنا دیا کہ ہمارے جنازے کی نماز بھی یہ پڑھیں گے, بچوں کے کان میں اذان یہ دیں گے, اگر یہ نہیں ہے تو گاؤں میں کچھ نہیں ہونے والا ہے. کیوں ڈیپینڈ ہوئے ہم اتنا؟ ہر آدمی کو موٹے موٹے مسائل جاننا عقیدے کے معاملات کے ضروری ہے, اس میں بھی اتنے ڈیپینڈ. بچہ پیدا ہو تو کان میں اذان دینے کے لیے ملا کی کیا ضرورت ہے ایک مولانا صاحب کی؟ کیوں اذان تم کیوں نہیں دے سکتے ہو؟ کوئی انتقال کر گیا تو میرے باپ کو نہلانے اور کفنانے اور دفنانے اور جنازے کی نماز کو کیوں مجھے بلانے کی ضرورت ہے؟ یہ تو ایک دم نارمل چیزیں. تو وہ کہتے تھے ہم نے ایک پیشہ کریٹ کیا ملائیت, پھر ان ملاؤں نے جب دیکھا کہ ہمارے بغیر لوگوں کو نہیں کرنے تاکہ ہمارا ڈیمانڈ ہے, انہوں نے پورا قبضہ کر لیا دن پہ, لہٰذا آج وہ آپ کو کوئی کام نہیں کرنے دیتے. تو میں بنا کسی کی طرف کوئی برائی کی نیت رکھتے ہوئے ان کے قول کو ریپیٹ کر رہا تھا. کچھ لوگوں نے واقعی میں اس کو ایسا پیشہ بنا دیا کہ کچھ بھی دن کا کرنا ہے تو ہم سے پوچھو, کچھ بھی کچھ بھی. واضح دلائل قرآن حدیث کے, واضح دلائل کہ آپ سب نے کہا کہ اگر حضرت عائشہ کا انتقال ان کی زندگی میں ہوا تو وہ اس کو ان کو نہلائیں گے کفنائیں گے جنازے کی نماز پڑھیں گے. اب اس میں کیا ضرورت ہے سمجھنے کی مجھے بتائیے. قرآن اور حدیث کے کچھ ٹیکسٹ ایسے ہیں جو متشابہات ہیں جن کو سمجھنا راسخ و فی العلم جو علم میں مضبوطی رکھتے وہی سمجھ سکتے ہیں, لیکن باقی سارا قرآن واضح ہے. غیر مسلم بھی تو قرآن حدیث سمجھ کے اسلام میں آ رہے ہیں نا, تو کیا ہم ان کو بولیں گے تمہارا اسلام غلط ہے اس لیے کہ تم نہیں سمجھ سکتا, ہمارے مسلمان نہیں سمجھ سکتے, تم کیا سمجھ کے آ رہے, چلو اب ہم سمجھائیں گے تم کو؟ نہیں ہوتا ہے. تو موٹی موٹی باتیں ایسی ہیں جو انسان فطری طور سے بھی سمجھ سکتا ہے بہت ساری, اس کو تو قرآن حدیث کا کیا عربی کا نالج بھی نہیں تھا تو سمجھ سکتا ہے. کوئی ایک غیر مسلم بھی مسلمانوں کے ایک عمل کو دیکھ کے بول سکتا ہے اچھا عمل ہے کہ تم عید الفطر پہ فطرہ دیتے ہو, اچھا لگتا ہے. اب اس میں کیا ضرورت ہے اس کو کسی علم کے اور فن کے ہونے کی؟ لاجیکلی دکھ رہا ہے کتنی فائدہ مند تہوار ہے کہ کچھ دیتے ہیں آپ تہوار سے پہلے, لیتے نہیں ہیں کچھ, اڑاتے نہیں ہیں, ضائع نہیں کرتے ہیں, انوائرمنٹ کو نقصان نہیں پہنچاتے, کچھ دیتے ہیں آپ غریبوں کو. ہر اس اسلامی تہوار میں کچھ دیا جاتا ہے, لینے کا تصور دو دو ہے نا. تو بہرحال یہ ضروری ہے. تو لہٰذا بیعت کا سسٹم آج بھی ہے میں کہہ سکتا ہوں, لیکن جو شکلیں آپ نے بتائی یہ شکلیں سنت سے بہرحال ثابت نہیں ہے, تو ہم اجتناب کریں بچے, یہ ہمارے لیے زیادہ فائدہ مند. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین.